नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु वल आखिरु व ज़ाहिरु व बातिनु युह्यी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज ही इंशाअल्लाह ताला हमारा पारा 13 स्टार्ट हो रहा है। पारा 13 में हमने आज सूरह यूसुफ मुकम्मल करनी है, सूरह राद मुकम्मल करनी है और सूरह इब्राहीम मुकम्मल करनी है। तो हमने 3 सूरह इंशाल्लाह मुकम्मल करनी है और जो सूरह हिजर है उसमें वो ये है कि एक ही आया उसकी इसमें आती है। मैं जी अब तिलावत लगाती हूँ। आया 53 है सूरह यूसुफ की। أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. मैं कुछ अपने नफ्स की बरात नहीं कर रहा हूँ, नफ्स तो बदी पर उकसाता ही है, इला ये कि किसी पर मेरे रब की रहमत हो, बेशक मेरा रब बड़ा गफूर और रहीम है। तो देखिए पीछे से हम ये पढ़ रहे थे ना कंटिन्यूटी में कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे जो है वो जेल से जब वो निकले तो उन्होंने कहा कि मुझे मेरी बेगुनाही के लिए उन्होंने कहा कि पूछा जाए पहले और उस चीज़ को पहले क्लियर किया जाए। और फिर जब वो सब क्लियर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह आप फिर निकले तो आपने बताया कि मैंने बिल्कुल ख़यानत नहीं की थी। अज़ीज़ को बताया कि मैं तुम्हारे घर में रहते हुए मैंने ख़यानत नहीं की थी। तो देखिए ना लेसन एक ये कि ख़यानत नहीं करनी जिसके साथ हैं। और अब यहाँ पर उन्होंने देखें कितना खूबसूरती से कहा है कि नफ्स की बारात नहीं कर रहा हूँ कि ये नफ्स तो जो है वो बदी पर उकसाता ही है। ठीक है ना? तो लेकिन ये फिर भी अब खुद क्रेडिट नहीं लिया कि मैं बहुत वो हूँ या मैंने देखो कैसे कर लिया, कैसे अपने आप पे कंट्रोल किया, ये किया। उन्होंने कहा नहीं, क्रेडिट सारा अल्लाह सुब्हाना तआला का है। नफ्स तो उकसाता है इंसान को, जब अल्लाह का खौफ होता है तो फिर अल्लाह की रहमत हो और वो गफूर रहीम हो, तो फिर इंसान जो है वो बुराई से भी बच जाता है, सब्र और तहम्मुल भी कर सकता है और अल्लाह सुब्हाना तआला पे तवक्कुल रखें तो फिर रहमतों की बारिशें भी इंशाल्लाह होती हैं। तो यही उनका कहने का उन्होंने एक सारा क्रेडिट जो है अल्लाह सुब्हाना तआला को दिया। तो हमें भी यही है कि कोई मुश्किल हो, कोई परेशानी हो, तो सबसे ज़्यादा जो है वो अल्लाह सुब्हाना तआला को ही याद करें। अच्छा जी आया 54 बादशाह ने कहा उन्हें मेरे पास लाओ ताकि मैं इनको अपने लिए मखसूस कर लूं। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने से गुफ्तगू की तो उसने कहा आप हमारे यहाँ कद्र मंजिलत रखते हैं और आपकी अमानत पर पूरा भरोसा है। यूसुफ ने कहा मुल्क के खजाने मेरे सुपुर्द कर दीजिए, मैं हिफाजत करने वाला हूँ और इल्म भी रखता हूँ। अच्छा जब ये बादशाह ने उनको बुलाया और उन्हें कहा कि चले अब आपको जो है ये पोस्ट देते हैं, अब आपको तो सारी समझ है। लेकिन उस वक़्त क्या था कि उसने सारे अपने लोगों को बुला के ना थोड़ी-सी कॉन्फ्रेंस सी बुलाई थी और सारे लोगों से पूछा कि क्या करें, क्या करें? बहुत से लोग ये कहते थे ये ख्वाब तो सही नहीं है। अब ये आपको कह रहे हैं कि 7 साल ऐसे रहेंगे, फिर 7 साल कहत आएगा और फिर अगर ऐसा ना हुआ तो फिर क्या होगा? तो आप इन पे बिलीव कर रहे हैं, हमें तो नहीं लग रहा कि ये ठीक है। और कुछ लोग ऐसी बातें कर रहे थे, तो यानी ये कन्फ्यूजन का माहौल था। लेकिन उस वक़्त हज़रत यूसुफ़ अलैहि सलाम ने ना अपने आप को पेश किया और कहा कि मुल्क के खज़ाने मेरे सुपुर्द कर दीजिएगा, मैं हिफाज़त करने वाला भी हूँ और इल्म भी रखता हूँ। उन्होंने कहा आप मुझे बना देना फाइनेंस मिनिस्टर, तो उससे क्या होगा? ख्वाब भी मैंने बताए, टेक केयर भी मैं करूँगा और आंसरेबल भी मैं होऊँगा, मेरी अकाउंटेबिलिटी होगी। तो इससे हमें क्या लेसन लर्न करता है कि हमें भी अगर कोई सबब नज़र आए और कैपेबिलिटीज़ अपनी हों, कोई अल्लाह सुब्हाना तआला की तरफ से मौका मिले तो उसे ग्रैब कर लेना चाहिए। जैसे अब हमें ये मौका मिला है ना अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हाना तआला ने हमें चूज़ किया है कि हम ये कुरान का तर्जुमा तफसीर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ सकें। तो ये हमने फिर इंशाअल्लाह ताला इस मौके को अब हमने जाने नहीं देना। हमने हिम्मत करके जितना हम इसको मुकम्मल कर सकते हैं, हमने कोशिश करनी है कि मैंने ज़रूर इसको जो है ना इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल करना है। अच्छा जी 56 इसी तरह हमने और बच्चों के लिए भी ये है कि हमारे बच्चों को भी अगर कोई चांस मिले, कोई मौका मिले तो उनको ज़रूर एनकरेज करें कि बेटा आप पार्टिसिपेट करो, बाकी अल्लाह सुब्हाना तआला के सपुर्द। अच्छा जी 56 इस तरह हमने उस सरज़मीन पर यूसुफ के लिए इक़्तिदार की राह हमवार की, वो मुख्तार था और उसमें जहाँ चाहे अपनी जगह बनाए। हम अपनी रहमत से जिसको चाहते हैं नवाज़ते हैं, नेक लोगों का अजर हमारे यहाँ मारा नहीं जाता। तो अल्लाह सुब्हाना तआला ने कहा कि ये देखो कैसे हमने उसको उसी सरज़मीन में इक़्तिदार बख्शा जिस सरज़मीन में वो जो है वो वहाँ पर बेचा जा रहा था, एक गुलाम था और कैसी दास्तान है उनकी, ये गुलाम की गुलामी और फिर ऐसा गुलाम जिसके ऊपर इल्ज़ाम तराशी भी हुई हो, उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन भी हुई हो, वो जेल में रहा हो। और ऐसे गुलाम को अल्लाह सुब्हाना तआला ने कैसे इक़्तिदार बख्श दिया? ये अल्लाह सुब्हाना तआला की कुदरत के अलावा तो कोई नहीं कर सकता।
یہ ان کے صبر کا پھل تھا جو اللہ تعالیٰ نے دیا۔ 57 اور آخرت کا اجر ان لوگوں کے لیے زیادہ بہتر ہے جو ایمان لائے اور خدا ترسی کے ساتھ کام کرتے رہے۔ تو خدا ترسی اور ایمان تو بہت سافٹ اسپوکن رہیں، کوشش کر کے اپنے ہم لوگ جو ہے اپنے پر ورک کریں، غصے پہ کنٹرول کریں، اور خدا ترسی جو ہے وہ ایک ایسا کام ہے جو انسان کے لیے آخرت میں بھی اجر کا باعث ہے۔ 58 یوسف کے بھائی مصر آئے اور اس کے ہاں حاضر ہوئے، اس نے انہیں پہچان لیا مگر وہ اس سے ناآشنا تھے۔ پھر جب اس نے ان کا سامان تیار کروایا تو چلتے وقت اس نے کہا اپنے سوتیلے بھائی کو میرے پاس لانا، دیکھتے نہیں ہو کہ میں کس طرح پیمانہ بھر کے دیتا ہوں، کیسا اچھا مہمان نواز ہوں۔ تو اب کیا ہوا کہ جب وہ اس وقت آپ نے وہ غلے کا سارا ہولڈ لے لیا نا، تو 7 سال آپ نے غلہ سیو کیا اور اتنا اچھا آپ نے اس کو مینج کیا کہ دیکھیں آپ نے انڈر کمٹ کیا اور اوور پرفارم کیا، اور آپ نے اتنا اچھا مینج کیا کہ اتنا غلہ تھا مصر کے پاس، اتنا غلہ تھا کہ وہ ہر جگہ انہوں نے کا چرچا ہوا، لوگ دور دور سے غلہ لینے ان کے پاس آتے تھے۔ تو اسی طرح ان کے بھائی بھی آئے جب خبر سنی کہ وہاں پر غلہ موجود ہے، تو پھر وہ جیسے کاؤنٹنگ کر کے دیتے تھے نا، ہمارے بھی زمانے میں وہ شناختی کارڈ دیکھ کے سب کو پھر آٹا ملا کرتا تھا، تو اسی طرح وہ کاؤنٹنگ کرتے تھے گھر میں کتنے بندے ہیں، کتنا دیں کتنا نہیں دیں، تو اس طرح انہوں نے کہا ہوگا کہ ایک ہمارا تو گھر میں بھائی بھی ہے، تو پھر حضرت یوسف نے تو ان کو پہچان لیا تھا، انہوں نے حضرت یوسف کو نہیں پہچانا، تو اب حضرت یوسف نے اپنے بھائی حضرت بنیامین سے ملنے کے لیے بھی کہا کہ بھئی تم اس کا لے رہے ہو مجھ سے راشن، لیکن اس کو لے کر آؤ پھر میرے پاس، اور پھر یہ کہا کہ دیکھا نہیں میں کیسے پیمانہ بھر کے دیتا ہوں، میں کتنا اچھا مہمان نواز ہوں۔ تو یہ ہوتا ہے کہ کئی دفعہ انسان کو اپنی کریڈیبلٹی جو ہے وہ لوگوں کو بتانی بھی پڑتی ہے۔ کئی دفعہ تو ہم لوگوں سے ذکر نہیں کرتے نا، لیکن کئی دفعہ جیسے کوئی آپ سے پوچھے تو آپ کو بتانا بھی پڑتا ہے کہ آپ کے کیا کریڈینشلز ہیں، آپ کیا آپ کے پاس ہیں، تو وہ چیز کا ذکر ہے کہ اپنے آپ کو پریزنٹ بھی کئی دفعہ کرنا چاہیے۔ 60 اگر تم اسے نہ لاؤ گے تو میرے پاس تمہارے لیے کوئی غلہ نہیں ہے، بلکہ تم میرے قریب ہی نہ پھٹکنا، بلکہ ان کو تھوڑا وارن بھی کر دیا کہ یہ نہ ہو لے کر ہی نہ آئیں۔ انہوں نے کہا ہم کوشش کریں گے کہ والد صاحب اس سے بھیجنے پہ راضی ہو جائیں، اور ہم ایسا ضرور کریں گے۔ یوسف نے اپنے غلاموں کو اشارہ کیا کہ ان لوگوں نے غلے کے عوض جو مال دیا ہے وہ چپکے سے ان کے سامان میں ہی رکھ دو، اور یہ یوسف نے اس امید پر کیا کہ گھر پہنچ کے وہ اپنا مال اپنا واپس پایا ہوا مال پہچان جائیں گے اور اس فیاضی پر احسان مند ہوں گے، اور عجب نہیں کہ وہ پھر پلٹیں۔ جب وہ اپنے باپ کے پاس گئے تو کہا ابا جان آئندہ ہم کو غلہ دینے سے انکار کر دیا گیا ہے، لہٰذا آپ ہمارے بھائی کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے تاکہ ہم غلہ لے آئیں اور اس کی حفاظت کے ہم ذمہ دار ہیں۔ 64 اب ان کو ڈر تھا کہ ابا تو اجازت نہیں دیں گے۔ 64 باپ نے جواب دیا کیا میں اس کے معاملے میں تم پر ویسے ہی بھروسہ کروں جیسے اس سے پہلے اس کے بھائی کے معاملے میں کر چکا ہوں، اللہ ہی بہتر محافظ ہے اور وہ سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے۔ 65 پھر جب انہوں نے اپنا سامان کھولا تو دیکھا کہ ان کا مال بھی انہیں واپس کر دیا گیا تھا، اور یہ دیکھ کر وہ پکار اٹھے کہ ابا جان اور ہمیں کیا چاہیے، دیکھیے یہ ہمارا مال بھی ہمیں واپس دے دیا گیا ہے، بس اب ہم جائیں گے اور اپنے اہل و عیال کے لیے رزق لے کر آئیں گے اور اپنے بھائی کی حفاظت بھی کریں گے اور ایک بارش تر اور زیادہ بھی لے آئیں گے، اس غلے کا اضافی سامان کے ساتھ اس غلے کا اضافہ آسانی کے ساتھ ہو جائے گا۔ تو بس وہ انہیں کنونس کرنے لگے کیونکہ حضرت یعقوب تو ان پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے تھے کہ جو انہوں نے حضرت یوسف کے ساتھ کیا، تو وہ کہتے ہیں میں بنیامین کو کیسے تمہارے ساتھ بھیج دوں، پر انہوں نے بتایا کہ وہ بہت ہی سافٹ ہے، ان کی تعریفیں کی اور بتایا کہ دیکھیں ہمارا سامان بھی واپس کر دیا، اگر ہم لے جائیں گے تو بہت اچھا آدمی ہے اور ہم ٹیک کیئر کریں گے، تو یہ سارا معاملہ ہے۔ 66 ان کے باپ نے کہا میں اس کو ہرگز تمہارے ساتھ نہ بھیجوں گا جب تک تم اللہ کے نام پر مجھ کو پیمانہ نہ دے دو گے، اس کو میرے پاس ضرور واپس لے کر آؤ گے، الا یہ کہ کہیں تم گھیر ہی لیے جاؤ۔ جب انہوں نے اس کو اپنے اپنے پیمانے دے دیے تو اس نے کہا دیکھو ہمارے اس کال پر اللہ نگہبان ہے۔ اب دیکھیں کیا ہوا کہ اب ہم نے بھائیوں کا بھی تو کریکٹر ایویلویٹ کرنا تھا نا، تو بھائیوں کا کریکٹر ایویلویشن ہم نے جب کی تو کیا ہمیں پتہ چلا کہ وہ دیکھیں اب ان کو جب حضرت یعقوب نے کہا کہ قسم کھاؤ اللہ کی، یعنی کہ ان کو یقین تھا کہ میرے بچے جو ہیں نا وہ ان کا کریکٹر ایسا ہے کہ اگر انہوں نے اللہ کی قسم کھا لی پھر اب گڑبڑ نہیں کریں گے، کہ اب دیکھیں نا ان کے بھائیوں کے جب ہم کریکٹر ایویلویٹ کرتے ہیں نا تو ہمیں دونوں چیزیں نظر آتی ہیں، تھوڑا کھٹا تھوڑا میٹھا، یعنی کہ جیسے ایک نے کہا کہ قتل کر دیتے ہیں تو پھر بڑے نے کہا نہیں نہیں قتل نہ کرو تھوڑے اس میں ڈال دو، اسی طرح جب یہاں پر آئے ہیں تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ خدا کی قسم، اس کا مطلب عقیدہ درست تھا، عقیدہ تھا، خدا کا خوف تھا ان کو، ٹھیک ہے، تو اس لیے ان کو یقین تھا کہ اب جو ہے نا یہ نہیں پھر جھوٹ بولیں گے، بالکل ٹیک کیئر کریں گے اگر ایک دفعہ انہوں نے مجھ سے وعدہ کر لیا۔ اب 67 پھر اس نے کہا میرے بچوں مصر کے دارالسلطنت میں ایک دروازے سے داخل نہ ہونا بلکہ مختلف دروازوں سے جانا، مگر اس میں اللہ کی مشیت سے تم کو نہیں بچا سکتا، حکم اس کے سوا کسی کا بھی نہیں چلتا، اس پر میں نے بھروسہ کیا اور جس کا بھی بھروسہ کرنا ہو اسی پر کرے۔ اب ان کو دیکھیں 3 اس کی تفسیریں ہوتی ہیں کہ کیوں کہا گیا کہ ڈیفرنٹ دروازوں سے جانا، ٹھیک ہے، اور تینوں ہی کریکٹ ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ ہے نا کہ جی اکٹھے اگر یہ اکٹھے سارے کے سارے چلے گئے تو کوئی چور نہ سمجھ لے، پکڑ نہ لے وہاں پر پولیس وغیرہ کی ہے۔ دوسرا یہ کہ نظر نہ لگ جائے، وہ چاہتے نہیں تھے سارے اکٹھے جائیں اور نظر لگ جائے، یہ ہے۔ اور تیسرا یہ ہے کہ ان کو یہ تھا کہ کہیں جاتے پیچھے ہو سکتا ہے یوسف سے ملاقات ہو جائے، کہ علیحدہ جگہوں سے جائیں گے نا تو ہو سکتا ہے کسی ایسی جگہ پہ ہو کہ یوسف مل جائے اور یوسف سے ملاقات ہو۔ جب ڈیفرنٹ دروازوں سے جائیں گے تو چانسز بڑھ جاتے ہیں نا، سب سکیٹر کی کوئی چیز ڈھونڈنی ہو تو ہم کیا کرتے ہیں، سارے سکیٹر ہو جاؤ، سکیٹر ہو کے ڈھونڈ
ढूँढो अपनी-अपनी जगह, एक ही जगह पे 2 लोग ढूँढने का क्या फ़ायदा, सब स्कैटर होके ढूँढो। तो ये भी उनके दिल में था। 68 और वाक़या ये भी है कि जब वो अपने बाप की हिदायत के मुताबिक शहर में मुतफ़र्रिक़ दरवाज़ों से दाख़िल हुए, तो उनकी एहतियाती तदबीर अल्लाह की मशीयत के मुकाबले में कुछ भी काम ना आ सकी। हाँ, बस याकूब के दिल में जो एक खटक थी, इसे दूर करने के लिए उसने अपनी सी कोशिश कर ली। बेशक वो हमारी दी हुई तालीम से साहिब इल्म था, मगर अक्सर लोग मामले की हकीकत को जानते नहीं। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि एक तदबीर, एक तकदीर। तदबीर उन्होंने की कि अलहदा दरवाज़ों से जाएँ, टेक केयर किया कि इस तरह हो, शायद कि मिल जाएँ। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जैसी हमारी मशीयत है, होना तो वैसा ही था। तो ये जो हम कहते हैं ना कि डिप्रेशन के लिए पड़े, गम में पड़े, तो देखिए ये हमें उस वक़्त सब्र आता है कि देखिए हम अपनी जितनी भी तदबीर कर लें ना, कुछ चीज़ें तकदीर में होती हैं और तकदीर को भी मतलब मुख्तसरन सा बता देते हैं कि तकदीर के 2 पार्ट्स होते हैं ना, एक तो वो होता है जो अटल होता है ना, जैसे जो चेंज नहीं होता। और एक तकदीर का वो पार्ट होता है जो चेंजेबल होता है। उसको लिखा ही ऐसे होता है कि वो चेंज हो सकता है। जैसे हमने यूनुस के वाक़ये में पढ़ा था ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि यूनुस कभी भी मछली के पेट से ना निकलता अगर वो तस्बीह ना करता। जिसका मतलब था कि उसकी तकदीर में लिखा था कि अगर वो तस्बीह करेगा तो मछली के पेट से निकलेगा, व्हिच ही डिड, ठीक है? तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो चेंज हो सकती हैं तकदीर में। तो ये दोनों चीज़ें और फिर इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि नहीं, जो वो तो हम जानते थे कि हमने क्या करना है। अब 69 जब लोग यूसुफ के हज़ूर पहुँचे तो इसने अपने भाई को अपने पास बुला लिया और इसे बता दिया कि मैं तेरा वही भाई हूँ जो खो गया था। अब तू उन उन बातों का गम ना कर जो ये लोग करते हैं। फिर यूसुफ ने अपने भाई से मिले, उनको बताया, दिल को भी ठंडक मिली। 70 जब यूसुफ उन भाइयों का सामान लदवाने लगे तो उसने अपने भाइयों के सामान में अपना प्याला रख दिया। फिर एक पुकारने वाले ने पुकारा, "ए काफ़िले वाले तुम लोग चोर हो।" इसकी जो है ना सही एक्सप्लेनेशन ये है कि उलमा कहते हैं कि वही आती है पैगंबरों पे और वो वही काम करते हैं जो उनको अल्लाह की तरफ से वही होता है। तो क्योंकि उनको उनको ज़रूर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से वही होगी, तो इसलिए उन्होंने वैसे किया क्योंकि पैगंबर का हर काम वही ही होता है। 71 उन्होंने पलट के पूछा तुम्हारी क्या चीज़ खोई है? सरकारी मुलाज़िमों ने कहा बादशाह का पैमाना हमको नहीं मिलता। इसके जमादार ने कहा ये शख्स ला कर देगा, उसके लिए एक बारिश्तर इनाम है, इसका मैं ज़िम्मेदार हूँ। यानी कि उन्हें अनाउंसमेंट कर दी कि बादशाह का पैमाना नहीं मिलता है। बादशाह का पैमाना क्या था? ये उस ज़माने में आप बादशाह तो नहीं थे ना, आप तो फाइनेंस मिनिस्टर थे, तो ऐसा था कि आपने क्योंकि इतना गल्ला हो गया था ना, तो आपने जैसे एक अपने सुवेनियर नहीं होता बनाने के लिए जैसे कप होता है, तो इस तरह की कोई चीज़ बनाई हुई थी, जिससे ये पता लगता था कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गल्ला है और लोग आ सकते हैं, पीपल कैन कम इन और वो एक स्लोगन सा बनाया हुआ था, तो वो गायब हो गया था। क्योंकि उन्होंने खुद ही रख दिया था और फिर उन्होंने उसके ऊपर इनाम भी लगाया कि जो इसको लाके देगा उसको इनाम भी मिलेगा। इन भाइयों ने कहा खुदा की कसम तू लोग खूब जानते हो कि हम इस मुल्क में फ़साद करने नहीं आए और हम यहाँ चोरियाँ करने वाले लोग नहीं हैं। उन्होंने कहा अच्छा अगर तुम्हारी बात झूठी निकली तो चोर की क्या सज़ा? उन्होंने कहा उसकी सज़ा जिसके सामान में से ये चीज़ निकले आप ही अपनी सज़ा में रख लिया जाए। हमारे यहाँ तो ऐसे ज़ालिमों को सज़ा देने का यही तरीका है। तब यूसुफ ने अपने भाई से पहले उनकी खुरीजियों की तलाशी लेनी शुरू कर दी, फिर अपने भाई की खुर्जी से गुमशुदा चीज़ बरामद कर ली। इस तरह हमने यूसुफ की ताईद अपनी तदबीर से की। उसने ये काम ना किया था, अल्लाह के दीन यानी मिस्र के शाही कानून में अपने भाई को पकड़ता इला ये कि अल्लाह ही ऐसा चाहे। हम जिसके दर्जे चाहते हैं बुलंद कर देते हैं और एक इल्म रखने वाला ऐसा ही है जो साहिब इल्म से बालातर है। तो अब क्या हुआ कि उन्होंने कहा कि जी चलो जी तलाशी लें सबकी तलाशी और उनसे पूछ लिया कि अगर निकल आया तो फिर क्या करें? तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ तो यही होता है कि फिर वो उसको उसी जिस मुल्क में गलती की होती है उसकी सज़ा मिलती है तो आप रख लीजिएगा उसको। अब ढूँढना शुरू हुआ पहले फौजियों जो और लोग थे उनका ढूँढना शुरू किया और एंड में फिर क्या हुआ कि उनके हज़रत बिन्यामीन के सामान में से निकला और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने देखिए इस आया में क्लियर कर दिया कि हमारी तदबीर थी ये। जो क्वेश्चन करते हैं ना कि कैसे क्यों किया, ऐसे क्यों किया हज़रत यूसुफ ने, वो तो नबी थे, उन्होंने क्यों अपने भाई को फँसाया और इस तरह के जो क्वेश्चनिंग करते हैं ये अल्लाह ताला ने यहाँ पर आंसर दे दिया। तो हमारी तदबीर थी, ये हमने किया था इस तरह के हम चाहते थे कि ये हो और वरना तो कोई भी अगर अल्लाह अल्लाह नहीं चाहता तो ऐसा नहीं हो सकता था और अल्लाह चाहता है जिसके दर्जे बुलंद कर देता है। 77 इन भाइयों ने कहा ये चोरी करे तो कुछ तज्जुब की बात नहीं, इससे पहले इसका भाई यूसुफ भी चोरी कर चुका है। अब हमने भाइयों का करैक्टर भी असेस करना था ना, अब भाइयों के करैक्टर पे फिर आ जाए। फौरन क्या कह दिया, हाँ, इसी ने किया होगा, इसका तो भाई भी चोर था। अब अगर वो भाई अच्छे होने के ना सॉफ्ट स्पोकन होना, अच्छे होना ये मैं मुझे लगता है ये जो खट्टे-मीठे भाई है ना, ये हमारे जैसे हैं। मतलब हम लोगों का करैक्टर इसमें ज़्यादा फिट हो रहा है, हम भी कई दफ़ा नहीं ख़्याल रखते, कोई चीज़ हो मुँह में आओ निकाल दी, देखा नहीं सामने वाले का दिल कितना दुःख गया, क्या हो गया क्योंकि लफ्ज़ों के तीर चल ही जाते हैं और हमें कंट्रोल भी नहीं रहता कई दफ़ा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला माफ़ करे। लेकिन ऐसे अगर किसी से हो जाए, तो मेक श्योर कि जिसके साथ आपने ज़्यादती कर ली है, अब उसका दिल तो नहीं जुड़ेगा लेकिन एट लीस्ट आप अपनी माफ़ी तो माँग सकते हैं ना। उनको बताएँ कि आप नादिम हैं, गलती से हो गया, माफ़ी जैसे देनी है किसी को वैसे माँगनी भी है। तो कभी गलती हो जाए तो ज़रूर माफ़ी माँगे, तो मैं आप सबसे माफ़ी माँग लेती हूँ, कभी मैंने दौरा कुरान पढ़ाते हुए किसी का दिल दुखाया हो तो प्लीज़ आप मुझे माफ़ कर दें। अच्छा जी, तो ये हुआ कि फिर अब ये देखिए भाइयों ने फ़ौरन कह दिया इसके भाई ने भी चोरी की थी।
अब ये कैसे हुआ? ये एक किस्सा है, मुख्तसरन बता देते हैं कि जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम छोटे थे ना, तो उनकी वालिदा जो थीं वो तो इस्लाम ले आई थी ना याकूब के साथ ही, उनके नाना इस्लाम नहीं लाए थे, वो बुतों की परस्तिश करते थे। तो आपकी वालिदा को ने हज़रत यूसुफ़ से कहा, तुम ऐसा करो, अपने नाना के ना वो बुत उठा के ले आओ। तो क्योंकि वो उन्हें लॉजिक देना चाहती थी कि ये देखिए, ये तो अपनी हिफाज़त नहीं कर सकते, इनको हम उठा के ले आए हैं और ये तो खुद को तो बचा नहीं सकते, आपको कैसे बचाएँगे? तो यूसुफ़ वो बुत उठा के ले आए थे। तो जब बुत बुत उठा के ले आए, तो इन भाइयों ने तभी शोर मचा दिया था, ये देखो चोर, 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 चोर अपने नाना की चीज़ें उठा के ले आया है। तो उसी वक़्त फ़ौरन ये बात कह दी, अच्छा ये तो भाई, इसका तो भाई पहले ही चोर है। यानी अब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की देखें क्या हुआ, अब सेकंड यूसुफ़ ने इसकी बात सुनकर पी गया। हकीकत इन पर ना खोली, बल्कि ज़ेरे लब इतना कह गया कि बड़े ही बुरे हो तुम लोग। मेरे मुँह दर मुँह मुझ पर जो इल्ज़ाम तुम लगा रहे हो, इसकी हकीकत खुदा खूब जानता है। मतलब वो बेचारों ने फिर सब्र ही कर लिया और उनके आगे ना कुछ बोले, ना कोई बात किया। तो हमें कोई बात सुना दे तो कोशिश करके चुप हो जाएँ, और हम किसी को बात सुना दें तो कोशिश करके माफ़ी माँग लें। अच्छा जी, 78 उन्होंने कहा, ए सरदार ज़िल इक़्तिदार अज़ीज़, इसका बाप बहुत बूढ़ा हो चुका है, इसकी जगह आप हम में से किसी को रख लीजिए, हम आपको एक बहुत बड़ा ही नेक नफ़्स इंसान पाते हैं। अब ये देखें फिर भाइयों का करैक्टर कि अब सॉफ्ट कॉर्नर जाग गया कि नहीं, नहीं, अब तो वादा किया था, अल्लाह की कसम खाई थी, वादा किया था वालिद से, तो अब हम ऐसा नहीं करने देंगे। तो उनके करैक्टर से करें ना, कि एक तो हज़रत यूसुफ का करैक्टर है, कितने वो साबिर हैं, हज़रत याकूब कैसे हैं और ये भाई कैसे हैं। और भाइयों में मुझे मतलब लग रहा है हमारे हालात काफ़ी इनसे मैच कर रहे हैं, कभी अच्छे, कभी बुरे, कि फिर वो अच्छे हो गए कि देखें ये बूढ़ा है, हमारा बाप बूढ़ा है, हमें रख लें, हमें रख लें और उनको ना रखें। यूसुफ ने कहा, पनाह खुदा की, दूसरे किसी शख्स को हम कैसे रख सकते हैं जिसके पास हमने अपना माल पाया, उसको छोड़ के दूसरे को रख लेंगे तो हम ज़ालिम होंगे। जब वो यूसुफ से मायूस हो गए तो एक गोशे में जाकर आपस में मशवरा करने लगे। इनमें से सबसे बड़ा वाला बोला, तुम जानते नहीं हो कि तुम्हारे वाले तुमसे खुदा के नाम पर क्या अहद व पैमान ले चुके हैं, और इससे पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम के मामले में जो ज़्यादती तुम कर चुके हो वो भी तुमको मालूम है। अब मैं तो यहाँ से हरगिज़ ना जाऊँगा जब तक मेरे वालिद मुझे इजाज़त ना दें, या फिर अल्लाह ही मेरे हक़ में कोई फ़ैसला फ़रमा दे, वो सबसे बेहतर फ़ैसला फ़रमाने वाला है। अब वो तो माने नहीं, हज़रत यूसुफ ने तो नहीं मानना था, क्योंकि उनका तो प्लान था कि ज़ बिन्यामीन को रखें, लेकिन अब क्या हुआ कि अब इन्होंने कॉन्फ्रेंस की कि हम क्या करें, हम क्या करें? तो इनमें से जो बड़ा वाला था ना, जो बड़ा वाला था ना, वो ही था जो उस वक़्त उसने मना किया था कि तुम नहीं फेंको कुएँ में, और ये बड़े वाले का नाम रोबील कहते हैं, राबील, और यहूदा भी इसको कहते हैं ना, तो यहीं से सारे यहूदी जो हैं, यहूदी का नाम जो आया है वो इस इन्हीं से आया है। तो उसने कहा कि मैं तो नहीं वापस जाऊँगा ना, तो वो फ़ौरन उसने देखिए अपने आप को पेश किया। इट्स नॉट एन ईज़ी थिंग कि उन्होंने कहा कुछ भी है मैं भाई के साथ रहूँगा, कम से कम उसको तसल्ली होगी कि एक भाई मेरे साथ है। जैसे हमने उनको कहा है कि कुछ चीज़ें उन्होंने गलत की, तो ये जो चीज़ तारीफ़ की है कि वो उन्होंने कहा कि नहीं, नहीं, मैं रहूँगा अपने भाई के पास, जब तक मेरे वालिद मुझे इजाज़त नहीं देंगे, मैं वहाँ रहूँगा। तो ये उनकी एक पॉज़िटिव चीज़ थी। तुम जाकर अपने वालिद से कहो, अब्बा जान आपके साहबज़ादे ने चोरी की है और हमने इससे चोरी करते हुए नहीं देखा, जो कुछ हमें मालूम है बस वही तुम हम बयान कर रहे हैं, और गैब की निगरानी तो हम नहीं कर सकते। अब ये देखें, ये फिर गलत बात की ना, वालिद को जाके क्या कह दिया, देखिए फ़ौरन ही उनका दिल दुखा दिया ना कि अच्छा जी, आपने जो भेजा था ना जिसको, उसको चोरी की है, और फिर आगे से थोड़े से डरे भी कि अब हमने सख्त बात कह दी है, तो फिर कह रहे हैं, अब हमने तो नहीं देखा उसको चोरी करते हुए, हमें मालूम नहीं है, बट गैब का तो इल्म अल्लाह ताला को है। तो बात ऐसे भी तो कह सकते थे ना कि अब्बाजान वो हमने तो नहीं उसको देखा बिल्कुल चोरी करते हुए, और नहीं पता नहीं वो कैसे फँस गया। तो हमें ये क्या, इससे लेसन क्या आता है कि हमने अपने पेरेंट्स के साथ, हम कई दफ़ा पेरेंट्स को फिज़िकल सपोर्ट तो बहुत देते हैं, इमोशनल सपोर्ट नहीं देते। तो अपने पेरेंट्स को हमने बहुत टेक केयर करना है, और उनको सिर्फ़ फिज़िकल सपोर्ट नहीं, इमोशनल सपोर्ट भी देनी है। देखना है कि उनका क्या मिज़ाज है, ऐसी बात नहीं करनी जिससे उनका दिल दुखे। तो चाहे कोई ऐसी बात हो भी तो इतनी सॉफ्टली करके बतानी है कि उनको महसूस नहीं हो। आप उस बस्ती के लोगों से पूछ लीजिए जहाँ हम थे, उस काफ़िले से दरियाफ़्त कर लीजिए जिसके साथ हम आए थे, और हम अपने बयान में बिल्कुल सच्चे हैं। बाप ने ये दास्तान सुन के कहा, दरअसल तुम्हारे नफ्स ने तुम्हारे लिए एक और बड़ी बात को सहल बना दिया। फिर वही बात कही कि तुम्हारे नफ्स ने आसान कर दी तुम्हें ये बात। अच्छा, इस पर भी सब्र करूँगा और बखूबी करूँगा। क्या बईद है कि अल्लाह उन सबको मुझसे ला मिलाए, वो सब कुछ जानता है और उसको सब कामों पर हिकमत मबनी है। और अब ये देखें कि इतना अगेन एंड अगेन एंड अगेन, और आफ्टर सो मेनी ईयर्स अल्लाह पे तवक्कल नहीं छोड़ा। तो यही हमने भी करना है। 84 फिर वो इनकी तरफ से मुँह फेर कर बैठ गया और कहने लगा, हाय यूसुफ, वो दिल ही दिल में गम से घुटा जा रहा है और इसकी आँखें सफ़ेद पड़ गई हैं। बेटों ने कहा, खुदारा आप तो बस यूसुफ ही को याद किए जाते हैं। नौबत ये आ गई है कि उसके हम अपने आप को भुला देंगे या अपनी जान हलाक कर देंगे। अब ये देखें ना, ये भी सख्त जुमले हैं ना जो बाप को बोल दिया। सॉफ्टली भी तो बात की जा सकती है। तो यही चीज़ें हमने अपने पेरेंट्स से सॉफ्टली बात करनी है। कोई बातों पे आप इरिटेट होते हैं या आपको लगता है कि क्यों ऐसे करती जा रही हैं, तो फिर गुस्सा नहीं करना, सॉफ्टली बात करनी है। अच्छा, उसने कहा, मैं अपनी परेशानी और गम की फ़रियाद अल्लाह के सिवा किसी से नहीं करता, और अल्लाह से जैसा मैं वाकिफ़ हूँ, तुम नहीं हो। तो उन्होंने फिर कह दिया कि मैं तो अपने गम की फ़रियाद सवाए अल्लाह के किसी से नहीं करता। तो लेसन
ہم نے بھی اپنے غم کی فریاد ہر کسی کو جا کے اپنے غم نہیں سنانے، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا، داستان ہر کسی کو، صرف اپنا غم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بتائیں، کیونکہ سالور تو اگر کوئی چیز کو سالو کر سکتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ 87 میرے بچوں جا کے یوسف اور اس کے بھائی کو کچھ ٹوہ لگاؤ، اللہ کی نعمت سے مایوس نہ ہو، اور اس کی رحمت سے تو بس کافر ہی مایوس ہوتے ہیں۔ تو بالکل یہ بہت بڑا لیسن ہے کہ اللہ کی رحمت سے صرف کافر مایوس ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے پھر بھی کہا کہ ضرور ٹوہ لگاؤ، جاؤ اللہ کی نعمت سے مایوس نہ ہو، مل جائیں گے وہ۔ 88 جب یہ لوگ مصر جا کے یوسف کی پیشی میں داخل ہوئے تو انہوں نے عرض کیا کہ اے سردار با اقتدار، ہم اور ہمارے اہل و عیال سخت مصیبت میں مبتلا ہیں اور ہم کچھ حقیر سے پونجی لے کر آئے ہیں، آپ ہمیں بھرپور غلہ عنایت فرمائیں اور ہم کو خیرات دیں، اللہ خیرات کرنے والوں کو جزا دیتا ہے۔ یہ سن کے یوسف سے نہ رہا گیا، اس نے کہا تجھے کچھ یہ بھی معلوم ہے کہ ہم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا جبکہ تم نادان تھے؟ وہ چونک کر بولے کیا تم یوسف ہو؟ انہوں نے کہا ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے، اللہ نے ہم پر احسان فرمایا، حقیقت یہ ہے کہ اگر کوئی تقوی اور صبر سے کام لے تو اللہ کے ہاں ایسے نیک لوگوں کا اجر مارا نہیں جاتا۔ اب حضرت یوسف نے ان کو بتا دیا کہ میں تو تمہارا بھائی ہوں اور تم نے دیکھا ہے میرے ساتھ کیا کیا تھا، بس خاموشی۔ اور اللہ تعالیٰ کا کہا کہ یہ تو میرا بھائی ہے، اللہ سبحانہ پھر وہ شکر اور صبر نہیں چھوڑا، کہا کہ یہ میرا بھائی ہے، اللہ نے مجھ پہ احسان فرمایا ہے کہ یہ اس کو جو ہے وہ مجھے واپس مل گیا، اور یہ تقوی اور صبر سے کام لے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز دیتے ہیں۔ تو ہمارا لیسن کیا ہے کہ صبر اور شکر یہ ضرور جو ہے وہ ہم نے یاد رکھنا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہی دو چیزیں ہیں جو انسان کو پریشانی اور مسئلے سے نکالتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور forgiveness اٹس ویری ویری امپورٹنٹ۔ ہیلنگ starts with forgiveness، جیسے انہوں نے معاف کر دیا نا، اٹ starts with forgiveness۔ جو اتنے بڑے بڑے سیشنز پیسے دے کے سائیکالوجسٹ کو دیتے ہیں، what they teach is to forgive and forget and move on move on move on۔ ایک بہت ہی اسی طرح ایک بک بھی کسی نے لکھی ہوئی تھی نا، ایک بندہ تھا وہ اسی طرح کنسنٹریشن کیمپس میں تھا، پھر اس نے سارے جو ریزنز لکھے تھے کہ ہاؤ کین یو اوور کم سچ سچویشن، اس نے یہی رکھا تھا کہ لک فارورڈ ٹو اے پازیٹیوٹی ٹو اے فیوچر اینڈ جسٹ ٹیل یور سیلف دیٹ دس گونا اینڈ دس گونا اینڈ اینڈ forgive whoever has done that to you۔ تو یہ forgiveness اور gratitude اور یہ ہے نا، یہ ہیلنگ کے لیے بہت بہت امپورٹنٹ ہے۔ کوئی بھی مسئلہ اور مصیبت آ جائے، gratitude اگر آپ پکڑیں گے، اللہ کا شکر ادا کریں گے، ایک چیز چلی گئی تو جو چیزیں ہیں آپ کے پاس اس سے سٹارٹ کر لیں، وہ تو شروع ہی ہو جاتی ہیں نا۔ ہر سانس سے کتنی ہی نعمتیں ہمارے پاس اتنی ہیں کہ اگر ایک چیز نہیں ہوگی تو there are hundreds which we can count on۔ 91 انہوں نے کہا باخدا کہ تم کو اللہ ہی نے ہم پر فضیلت بخشی اور واقعی ہم خطا کار تھے۔ اس نے جواب دیا آج تم پر کوئی گرفت نہیں، اللہ تمہیں معاف کرے اور سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ جاؤ میرا یہ قمیض لے جاؤ، میرے والد کے منہ پہ ڈال دو اور ان کی بینائی پلٹ آئے گی اور وہ اپنے سب اہل و عیال کو میرے پاس لے آؤ۔ اب دیکھیں وہ قمیض کا کریکٹر پھر آ گیا اور پھر دی گئی وہ قمیض اور کہا گیا کہ جاؤ اور اس کو میرے والد کے جو ہے وہ چہرے پہ ڈالو تو بینائی ان کی واپس آ جائے گی۔ جب یہ قافلہ مصر سے روانہ ہوا تو ان کے باپ نے کنعان میں کہا میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، تم لوگ کہیں یہ نہ کہنے لگو کہ میں بڑھاپے میں سٹیا گیا ہوں۔ اب دیکھیں پھر حضرت یعقوب کی اس بات سے پتہ لگتا ہے کہ he was not treated well over there۔ وہ جو بہویں ہوں گی یا بچے ہوں گے اتنا اچھا نہیں، تو انہوں نے کہا کہ مجھے محسوس ہو رہی ہے خوشبو اس کی، اور پھر تم لوگ کہو گے کہ میں سٹیا گیا ہوں، کہ مطلب پہلے کہتے رہتے تھے کیا مسئلہ ہے آپ کو۔ گھر کے لوگ بولے خدا کی قسم آپ ابھی تک اپنے اس پرانے خبط میں پڑے ہوئے ہیں۔ دیکھا وہی انہوں نے جواب دیا کہ جب ہم ڈیٹیل میں پڑھتے ہیں نا تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ they were not that good with حضرت یعقوب علیہ السلام نا، وہ بھی ہم جب پڑھتے ہیں تو ہمیں ڈیٹیل میں باتیں یہ پتہ لگتی ہیں اور قرآن میں بھی ذکر ہے۔ اچھا جی، پھر جب خوشخبری لانے والا آیا تو اس نے یوسف علیہ السلام کا قمیض یعقوب علیہ السلام کے منہ پہ ڈالا، یا کہا کہ ان کی بنائی اود کر آئی۔ تب اس نے کہا میں تم سے کہتا نہ تھا، میں اللہ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ ابھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت دیکھیں کہ جب مشکل ہوتی ہے تو اچانک کیسے بیماری بھی چلی جاتی ہے، مشکل بھی چلی جاتی ہے، آل آف سڈن ٹھیک ہو جاتی ہے۔ یہ تو چلیں واقعہ ایسا ہے، لیکن ہم اپنی لائف میں بھی بہت سے واقعات ایسے سنتے ہیں، کینسر 4 سٹیج تھا، بس پتہ نہیں کیا کھایا ٹھیک ہو گئے، ہولسٹک اپروچ کی، یہ کیا ہم نے، قرآن پڑھا، یہ کیا ٹھیک ہو گئے۔ کتنی چیزیں ہمیں ایسے ملتی ہیں، کئی دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دعائیں قبول کر لیتے ہیں۔ سب بول اٹھے ابا جان آپ ہمارے گناہوں کی بخشش کے لیے دعا کریں، واقعی ہم خطا کار تھے۔ اب مان گئے وہ، رائٹ، غلطی کا احساس ہو گیا، اب مان گئے کہ ہاں یہ تو ٹھیک ہو گیا، تو یہ پھر کھٹی میٹھی ہو گئی، ان کو اب احساس بھی ہو جاتا ہے، پھر ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں، پھر تھوڑی بد زبانی بھی کرتے ہیں، پھر تھوڑا تنگ بھی کرتے ہیں، پھر احساس بھی کرتے ہیں۔ یہ جو کھٹا میٹھا ان کا کریکٹر ہے نا پورے بنی اسرائیل کا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بچائے ہم اچھے اور مومن لوگوں میں سے ہوں، لیکن کافی زیادہ مجھے لگتا ہے یہ ہمارے جیسی حالات ہیں ان کے۔ اس نے کہا میں اپنے رب سے تمہارے لیے معافی کا درخواست خواہ ہوں، بڑا معاف کرنے والا اور رحیم ہے۔ تو پھر انہوں نے معافی مانگی، forgiveness forgiveness forgiveness، he forgave his sons، اور پھر ان کے لیے معافی مانگی۔ پھر جب یہ لوگ یوسف کے پاس پہنچے تو اس نے اپنے والدین کو اپنے ساتھ بٹھا لیا اور سب کنبے والوں سے کہا چلو اب شہر میں چلو، اللہ نے چاہا تو امن چین سے رہو گے۔ اب کیسے، اندر لیسن کہ ہر چیز کا کریڈٹ پیرنٹس کو دیں،
कोई मतलब इसका रॉन्ग साइड क्या है कि अगर हज़रत याकूब मिलते हैं यूसुफ से, वो कहते हैं बस आपने बड़े बड़ा मेरा ख़्याल रखा, देखा मेरी ज़िंदगी का क्या हालत हो गई, कहाँ-कहाँ मैं दर-दर फिरता रहा, कितनी-कितनी मैंने मुश्किलें सही, अगर आप मुझे ना भेजते भाइयों के साथ, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। मतलब उनको ब्लेम गेम देते हैं, वो बेचारे उस वक़्त बूढ़े हो चुके होते हैं, वो और गिल्टी हो जाते हैं, वो और दुखी हो जाते हैं। भई जो हो गया, अब मूव ऑन था, अल्लाह की तदबीर और तकदीर होती है। पेरेंट्स तो अच्छी तदबीर करते हैं ना, हज़रत याकूब अपने बच्चों के लिए अच्छी तदबीर कर रहे थे, नहीं हो पाया। तो बल्कि क्या किया, उल्टा उनको क्रेडिट दिया कि जब मिले तो क्या किया कि ऐसे सारे लोग साथ थे, उनको अपने साथ बिठाया कि आप यहाँ बैठे और कहा कि आपकी वजह से हुआ है, ये सब मुझे आपकी दुआओं से मिला है। तो जब हमें कोई चीज मिले तो हमने क्या करना है, अपने पेरेंट्स को क्रेडिट देना है, आपकी वजह से मैं यहाँ पहुंची हूँ, आपकी दुआओं से मैं यहाँ पहुंची हूँ, आपने मुझे ये किया। ये देखे ना, ये जो होती है ना, ये हमारी ग्रेजुएशन सेरेमनीज़, तो इधर तो सारा मैं होता है ना, कि हमने और डीन और हमारे बच्चे और हमारी यूनिवर्सिटी और ये। लेकिन ये जो दुबई वगैरह में भी आप में से जो लोग आए हैं, वो पेरेंट्स को क्रेडिट देते हैं ग्रेजुएशंस पे। पेरेंट्स को गिफ्ट्स भी देते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें देते हैं, क्रेडिट्स पेरेंट्स को देते हैं और पेरेंट्स को खड़ा भी करते हैं और इस तरह सब। अच्छा जी, 100 शहर में दाखिल होने के बाद उसने अपने वालिदैन को उठाकर अपने पास तख्त पर बिठा लिया और ये वही बात जो मैंने कही, और सबसे आगे बेख्तियार सजदे में झुक गया। यूसुफ ने कहा, अब्बाजान, ये ताबीर है मेरे उस ख्वाब की जो मैंने देखा था। मेरे रब ने इसे हकीकत बना दिया। इसका एहसान है कि उसने मुझे कैद खाने से निकाला और आप लोगों को सहरा से लाके मुझसे मिला दिया। हालांकि शैतान मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान फसाद डाल चुका था। वाकई ये है कि मेरा रब गैर महसूस तदबीरों से अपनी मशीयत पूरी करता है। बेशक वो अलीम और हकीम है। तो फिर भाइयों के लिए कोई नहीं, ब्लेम गेम होती है ना, हम लोग गैस लाइटिंग करते हैं, कुछ नहीं। उन्होंने कहा बस शैतान ने मेरे भाइयों के दरमियान फसाद डाल दिया, तो दैट वाज हिम, उसने किया। ठीक है। ए मेरे रब, तूने मुझे हुकूमत दी और मुझे बातों की तह तक पहुँचाया, ज़मीन और आसमान के बनाने वाले तू ही दुनिया और आखिरत में मेरा सरपरस्त है। मेरा खात्मा इस्लाम पर कर और मुझे अंजाम मुझे सालिहीन में से मिला। बहुत खूबसूरत दुआ है, अगर हम याद कर लें तो बहुत ही अच्छी बात है। आया 101 में, इसमें देखिए सबसे पहली हज़रत यूसुफ ने क्या आखिर में कहा कि मेरा अंजाम कार सालिहीन के साथ मिला दे। क्योंकि क़यामत में जब हम लोग उठाए जाएँगे तो ऐसे जैसे लाइनें नहीं बनी होती, जो जिसके साथ होगा ना, उसके साथ उसका हिसाब होगा। जैसे मेरे दिल के दोस्त अगर सही राह पे नहीं है, इस्लामिक राह पे नहीं है और मैं उनके साथ ही घूमती-फिरती हूँ, तो मेरा हिसाब अब उनके साथ होगा। दोस्त अच्छे साले हुए, उनके साथ मैं ज़्यादा उठती-बैठती हूँ, तो मेरा हिसाब सालेहीन में होगा। 102 ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये किस्सा गैब की खबरों में से है जो हम तुम पर वही कर रहे हैं, वरना तुम इस वक़्त मौजूद ना थे जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने आपस में इत्तफ़ाक़ करके साज़िश की थी। तो अब ये फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा जा रहा है कि आप भी इतने गमगीन थे ना, वो हज़रत खदीजा की भी डेथ हो गई थी और हज़रत उनके चाचा की भी डेथ हो गई थी, तो वो उसके वक़्त सूरह यूसुफ आई थी, वो उनके गम में उनको बताने के लिए कि देखो कितनी-कितनी मुश्किलें आई, तो वो उनको कहा जा रहा है कि तुम तो वहाँ नहीं थे ना, तुम्हें तो ये किस्सा नहीं पता था, वरना तो ये किस्सा तौरा वग़ैरह में मौजूद है। ठीक है, इनको नहीं पता था ना, और डिफरेंट तरीके से अल्लाह ताला ने कुरान में बताया है, वहाँ डिफरेंट डिटेल्स है। यहाँ पे तो अल्लाह ताला ने कहा है ना, कसस कसस का मतलब एडिटिंग भी होता है कि अच्छी तरीके से एडिट करके अल्लाह ताला ने यहाँ दोबारा सुनाया। हाँ, मगर तुम खा कितना ही चाहो, मैं इनमें से अक्सर लोग मान कर देने वाले नहीं हैं। सो सैड है ना, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का तुम कितना भी चालो, तुम कुछ भी कर लो, लेकिन अक्सर लोग जो है ना फिर भी नहीं मानेंगे बात। तो अल्लाह ना करे कि हम ऐसे लोग हों कि जो कुरान सुने और फिर बात ना माने। 104 हालाँकि तुम इस खिदमत पर उनसे कोई उजरत भी नहीं माँगो, ये तो एक नसीहत है दुनिया वालों के लिए, आम है। कि ये तो आम है, सबके लिए नसीहत है, ना उनसे कोई उजरत है तुम्हें, ना कुछ है, लेकिन कम ही लोग मानते हैं। ज़मीन और आसमानों में जितनी निशानियाँ हैं, जिन पर हैं ये लोग गुज़रते हैं और ज़रा तवज्जो नहीं करते। इनमें से अक्सर लोग अल्लाह को मानते हैं, मगर इस तरह के उसके साथ दूसरों को शरीक ठहराते हैं। क्या ये मुतमईन है कि अल्लाह के अज़ाब को कोई बला नहीं दबोच ना लेगी, या बेखबरी में क़यामत की घड़ी अचानक इन पे ना आ जाएगी? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, हैव दे फॉरगॉटन अबाउट द डे ऑफ जजमेंट और हैव दे फॉरगॉटन दैट एनीथिंग कैन हैपन एट एनी टाइम? तुम इनसे साफ कह दो, मेरा रास्ता तो ये है कि मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। मैं खुद भी पूरी दुनिया में अपना रास्ता देख रहा हूँ और मेरा साथी भी, और अल्लाह पाक है और शिर्क करने वालों से मेरा कोई वास्ता नहीं है। तो अब फिर ये वसल्लम ने कहा कि मैं तुम्हें बुला रहा हूँ एक रोशनी की तरफ। ये देखें ना, खुद कि मैं खुद पूरी रोशनी में अपना रास्ता देख रहा हूँ, कि मैं आई एम दैट क्लियर कि दिस इज़ द राइट पाथवे, तो अब तुम मुझे फ़ॉलो करो। अब देखिए, अगर हम हैं, अब देखिए हम जब एक बंद कमरे में हैं और वहाँ पे लाइट नहीं है, एकदम लाइट ऑन करते हैं, कैसे सब कुछ नज़र आता है ना? तो ऐसे उनको सब कुछ क्लियर नज़र आ रहा था ना, तो इसलिए ही वाज़ सो श्योर। अच्छा जी, ए मोहम्मद, तुमसे पहले हमने जो पैगंबर भेजे थे वो सब भी इंसान थे और इन्हीं बस्तियों के रहने वाले थे और उन्हीं की तरफ हम वही भेजते थे। फिर क्या ये लोग ज़मीन में चलते फिरते नहीं है कि उन कौमों का अंजाम इन्हें नज़र ना आया जो इनसे पहले गुजर चुकी हैं? यकीनन आखिरत का घर उन लोगों के लिए और ज़्यादा बेहतर है जिन्होंने पैगंबरों की बात मान ली, तकवा की रविश इख्तियार की। क्या अब तुम क्या अब भी तुम लोग ना समझोगे? तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि अब ही समझ लो, पैगंबरों की बात जो है वो रविश इख्तियार करो और उनको फ़ॉलो करो जो हमने तुम्हारे लिए भेजे हैं। तो हमें कितने लेसन मैंने आपको सूरह यूसुफ में बताए, कितने!
رحمی رشتوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے، خاندان والوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے، کسی نے غلط کر دیا کیا کہنا ہے، والدین کے ساتھ کیسے رہنا ہے، کوئی مصیبت آ گئی کیا کرنا ہے۔ کتنی میں ہر آیا کے ساتھ آپ کو ایک لیسن بتاتی گئی، بتاتی گئی، بتاتی گئی، تو ان ساری چیزوں کو یاد کر لیں، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ پہلے پیغمبروں کے ساتھ بھی یہی ہوتا تھا کہ وہ مدتوں نصیحت کرتے تھے اور لوگوں نے سن کر نہ دیا، یہاں تک کہ جب پیغمبر لوگوں سے مایوس ہو گئے اور لوگوں نے بھی سمجھ لیا کہ ان سے جھوٹ بولا گیا تو یک ہماری مدد پیغمبروں کو پہنچ گئی۔ پھر جب ایسا موقع آتا ہے تو ہمارا قاعدہ ہے کہ جسے ہم چاہتے ہیں بچا لیتے ہیں اور مجرموں سے تو ہمارا عذاب ٹالا ہی نہیں جاتا۔ اگلے لوگوں کے ان قصوں میں عقل و روش رکھنے والوں کے لیے عبرت ہے۔ جو کچھ قرآن میں بیان کیا جا رہا ہے یہ بناوٹی باتیں نہیں ہیں بلکہ جو کتابیں ان سے پہلے آئی تھی انہی کی تصدیق ہے اور ہر چیز کی تفصیل اور ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے۔ تو پھر وہی قرآن کی اتھینٹسٹی اور ان ساری چیزوں کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آیا میں دوبارہ ذکر کر دیا کہ صرف جو عقل اور ہوش رکھیں گے انہی کو اس سے عبرت حاصل ہوگی ورنہ نہیں۔ تو اب ہم نے عقل اور ہوش کر کے جتنے لیسنز ہم نے یہاں سے سیکھے ہیں ان کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے فالو کرنا ہے۔ ہم تھوڑا سا سورہ یوسف کو ریوائز کریں۔ آج سورہ یوسف میں سے کیا لیسن سیکھے؟ جو معافی کا مانگنا اور forgiveness، کہ دوسروں کو بھی معاف کرنا ہے، اولاد کے ساتھ بھی سافٹلی ہمیں ان کو ٹیک کرنا ہے، غلطی بھی ہو جیسے حضرت یعقوب نے اپنے دوسرے بچوں کے ساتھ رکھا۔ پیرنٹنگ کے لیسنس ہیں، ایول آئز کے لیسنس ہیں، بچوں کے بھی لیسنس ہیں کہ وہ کیسے پیرنٹس کے ساتھ بیہیو کریں گے، بھائیوں کے لیسن، رحم رشتوں کے لیسن، یہ سب ہم نے ٹھیک ہے، ریلیشن شپس۔ اچھا جی، سچے خواب ہم نے اس میں سیکھے تھے آیا 4 میں سب سے پہلے۔ پھر یہ ہے کہ خواب جو ہے وہ سب کو نہ سنائیں، یہ ہم نے دیکھا تھا کہ صرف صحیح لوگوں کو سنانے چاہیے۔ اب اس قصے میں بہت سی جو نصیحتیں ہیں وہ ہم نے دیکھی کہ نفس جو ہے وہ ہمارے گناہوں کو آسان کر دیتا ہے، آیا 18 میں تھا، مشکل کے بعد آسانی آتی ہے، یہ آیا 22 میں ہم نے پڑھا کہ جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جب وہ جوانی کو پہنچا تو پھر کیسے ہم نے اس کو آسانی دی۔ حضرت یوسف کی دعا اس کے اندر ہم نے سیکھی جس کے اندر ایک تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ یا اللہ کہ مجھے قید منظور ہے کہ میں عورتوں کے اس کی بجائے میں قید منظور ہے، اور یہ کہ مجھے جاہلوں میں شمار نہ ہو جاؤں، کہ اپنے دنیا کی مشکل لے لی آخرت کی اس کے بجائے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ کا فضل ان لوگوں پہ آتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فضل کن لوگوں پہ آپ نے بتایا، ابراہیم، اسحاق، یعقوب، اور ان کے طریقہ اختیار کرو، یہ آیا 38 ہے، اور اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا آیا 40 ہے۔ پھر خدا کی حفاظت آتی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کی باتوں کو فالو کرتے ہیں، حفاظت یہ 52 ہے کہ یوسف نے کہا کہ اس سے میری غرض یہ تھی کہ عزیز یہ جان لے کہ میں نے درپردہ اس سے خیانت نہیں کی تھی، اور یہ کہ خیانت کرتے ہوئے اس کی چالوں کو اللہ کامیابی کی راہ پہ نہیں لگاتا، یعنی اللہ کی حفاظت ہوتی ہے کہ جو بھی اس نے کیا وہ ان کے لیے پھر ان دی اینڈ صحیح ہو گیا۔ پھر وہی نفس پہ بھروسہ نہیں کیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو وہ کریڈٹ دیا آیا 53 میں، اور پھر یہ کہ اللہ کا پلان ہوتا ہے کہ جیسے انہوں نے یعقوب کو کہا کہ تم نے تدبیر تو کی لیکن ہونا تو وہی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مشیت ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر اس کے بعد یہی کہ اللہ تعالیٰ کی ایک تدبیر ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک مشیت ہے، آیا 68 میں مشیت ہے، آیا 76 میں تدبیر ہے، اور اس کے بعد اللہ پہ بھروسہ آیا 83 میں ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ فریاد صرف اللہ سے کریں، یہ آیا 86 ہے۔ اس کے بعد یہ کہ مایوسی کفر ہے 87 میں، کہ اللہ کی رحمت سے تو کافر ہی مایوس ہوتے ہیں۔ پھر صبر کا اجر آیا 90 میں ہمیں پتہ چلتا ہے۔ پھر والدین کی عزت کرنا 99 میں، کیسے انہوں نے ان کو عزت دی تھی، صبر کا صلہ کیسے ملتا ہے یہ 100 آیا میں، اور حضرت یوسف کی دعا جو ہم نے پڑھی ابھی لاسٹ میں صالحین والی، یہ ساری 100 101 میں ہے۔ ہم اپنی نیکسٹ سورہ میں جاتے ہیں جو کہ ہے سورہ رعد، اور ہم اس کی پہلی آیا کی تلاوت لگاتے ہیں۔ ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون۔ الف لام را، یہ کتاب الہی کی آیات ہیں جو تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے، اور وہ عین حق ہے مگر قوم کے اکثر لوگ مان کر نہیں رہ رہے۔ سورہ رات جو ہے، رات کا مطلب ہوتا ہے تھنڈر اور گرج، اس میں توحید کے عقلی اور فطری دلائل ہمیں ملیں گے، اور اس کا زمانہ نزول جو ہے وہ مکی دور کا آخری دور ہے، اور یہ ایکچولی بارڈر پہ جیسے سپل ہوتی ہے، کچھ آیات ادھر ہیں کچھ آیات ادھر ہیں۔ چھوٹے چھوٹے ٹاپکس اس میں ڈسکس ہوئے ہیں، وہ یہ ہے کہ قدرتی نشانیوں پہ غور کریں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دنیا اللہ نے بنائی، اس پہ غور کریں، کچھ تھوڑی سی اس میں آپ کو اخلاقی
اخلاقی تعلیمات بھی ہیں، ایتھکس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ہمارا کیسا بیہیویئر ہونا چاہیے، پھر اللہ کے ذکر کا قاعدہ ہے اس میں، بہت ذکر اطمینان قلب جو ہے وہ ہمیں قرآن سے حاصل ہوگا، یہ آیا جو بڑی فیمس آیا ہے وہ اس کے اندر ہے، اور پھر تقدیر کا بھی اس کے اندر ذکر ہے، اور پھر سے بہت خوبصورت مثالیں دی گئی ہیں، کچھ مثالیں ہیں اس کے اندر، اور ہم ایسی خوبصورت خوبصورت مثالیں اور بھی قرآن میں دیکھتے ہیں، سورہ ابراہیم میں بھی ہمیں ملیں گی، ابھی جو نیکسٹ ہماری آئے گی سورہ ابراہیم اس میں بھی ملیں گی، اور سورہ نور میں بھی، سورہ نور میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نور میں نور اللہ کے اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ اس کے اوپر بھی جو ہے نا تمثیلیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر۔ اچھا جی، سورہ یوسف جو ہے وہ قرآن کے ذکر سے شروع ہوئی تھی اور اسی پہ ختم ہوئی تھی، اور سورہ رات بھی قرآن کے ذکر سے ہی اس کا آغاز ہوا ہے۔ سورہ یوسف میں ہم نے پتہ چلا کہ حق اور باطل کی کیا پہچان ہے، اور سورہ رات میں ہمیں پتہ چلے گا کہ اہل توحید اور اہل شرک کا جو ہے نا اس کے اندر کمپیریزن ہے کہ وہ لوگ کیسے ہیں اور مسلمان کیسے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اب الف لام را جو پہلی آیت تھی اس میں ہم نے پڑھ چکے ہیں کہ ہمیں نہیں اس کا مطلب پتا، اور ہم اس کو اسی طرح پڑھتے ہیں جیسے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے، اسی لیے کہتے ہیں تجوید بھی بہت ضروری ہے قرآن کی سیکھیں تاکہ ہم صحیح پڑھیں۔ دیکھیں نا ہم اس کو الامرا کیوں نہیں پڑھتے؟ کیوں نہیں پڑھتے الامرا؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے اس وسلم نے پڑھا الف لام میم را، تو ہم نے ویسے ہی پڑھنا ہے، تو اس لیے سیکھیں، تجوید بھی سیکھیں اور قرآن کو اچھے طریقے سے پڑھنا، ٹھہر ٹھہر کے پڑھنا اور صحیح طریقے سے پڑھنا بھی بہت ضروری ہے۔ اور پھر میں نے بتایا کہ حروف مقطعات کے بعد ہمیشہ قرآن کا ذکر آتا ہے، تو یہ وہی بات ہے سوائے ایک جگہ پہ میرے خیال سورہ مریم میں، یہ کتاب الہی کی آیات ہیں، اور جو کچھ اللہ کی طرف سے تم پہ نازل کیا ہے وہ عین حق ہے، تو پھر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک گارنٹی ہر دفعہ دیتے ہیں کہ یہ میری کتاب ہے، جو میں نے نازل کیا ہے وہ ٹروتھ فل ہے، اور تمہیں اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ ہر دفعہ ایک انڈورسمنٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آتی ہے، اور پھر انڈورسمنٹ کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے یہ بھی بتا دیا، لیکن اکثر لوگ مان نہیں رہے، اکثر لوگ نہیں مان رہے، یہ بھی بتا دیتے ہیں، تو اکثر جو لوگ کر رہے ہیں، ہم نے اس سے جو ہے نا یہ جو ریٹ ریس ہے اور یہ جو فین فالوئنگ ہے، جو اکثروں کی فالوئنگ ہے کہ جو سب کر رہے ہیں وہ ہم نے کرنا ہے، ٹو مچ ان، تو پہلے دیکھے بھالے بغیر اس کو ہم نے فالو نہیں کرنا۔ اچھا جی، آیا 2، اور اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں کو ایسے سہاروں کے بغیر قائم کیا جو تم کو نظر آتے ہوں، پھر وہ اتنی اپنے تخت سلطنت پہ جلوہ فرما ہوا، اور اس نے آفتاب اور مہتاب کا ایک قانون کا پابند بنا دیا، اس کے سارے نظام کو ہر چیز ایک وقت مقرر تک لے چل رہی ہے، اور اللہ ہی ہے کہ سارے کام کی تدبیر فرما رہا ہے، وہ نشانیاں کھول کھول کے بیان کرتا ہے کہ شاید کہ تم اپنے رب کی ملاقات کا یقین کر لو، ٹھیک ہے؟ تو اس میں جو ہے نا یہ اللہ تعالیٰ کی اس کے اوپر غور کرنے کے لیے کہا گیا، اور دیکھیں جب یہ ہم چیزوں کے اوپر غور کریں نا تو ٹو مچ بھی ڈیٹیلنگ میں ایکسٹرا نالج حاصل کرنے کا وہ کئی دفعہ فائدہ نہیں ہوتا، دل انسان کا کرتا ہے، لیکن کئی دفعہ آپ بہت زیادہ ریشنلزم میں چلے جاتے ہیں نا، جو کئی دفعہ جو علماء جو بہت ریشنلائز کر لیتے ہیں نا ہر چیز کو، وہ بھی تھوڑا ان کا ڈیویٹ ہو جاتا ہے پاتھ۔ جیسے ایک بڑی اچھی ہے اسکول آف تھاٹ اس کو بولتے ہیں معتزلہ، ایک تمشری عالم تھے، انہوں نے بھی ایک بک رکھی تھی کشاف کے نام سے، تو اس میں ایسے ہی ہے کہ وہ بہت عقل مند تھے سب تھے، لیکن وہ پھر بہت ریشنلائز کر لیا تو تھوڑا سا ڈیویشن اس میں آ گئے۔ بہرحال ہم نے دیکھنا ہے کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بیسک بیسک بتا رہے ہیں، ان چیزوں کے اوپر ہم غور کریں کہ ہمیں دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہر چیز بنائی میں نے، اور آسمان کو سہاروں کے بغیر بنایا کہ تمہیں نظر نہیں آتے، اس کا مطلب کچھ ہیں لیکن جو ہمیں نظر نہیں آتے، ہو سکتا ہے وہ گریویٹیشنل پل ہو سکتا ہے وہ کچھ اور ہو، ہمیں نہیں پتا، بہرحال ہمیں تو نظر نہیں آتا نا، ہمیں تو اللہ کی بنائی ہوئی کتنی چیزیں نظر نہیں آتی ہیں، ہمیں نہ بیکٹیریا نظر آئے، نہ وائرس نظر آئے، نہ جن نظر آئے، نہ فرشتے نظر آئیں، ہمیں تو بہت کچھ ہی نہیں نظر آتا، رائٹ؟ تو اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہیں نظر نہیں آتے، اور پھر یہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ قانون کے پابند ہیں، آفتاب اور مہتاب خود بخود چل رہے ہیں، اگر ہماری ڈیوٹی لگا دیتے اللہ تعالیٰ کہ میں نے یہ چاند ستارے بنا دیے، اب تم میں سے ایک ٹیم ہوگی روز صبح چاند نکالے گی، ایک ہوگی روز سورج نکالے گی، پھر دن رات وہ ہماری ٹیمیں ہمیں بنانی پڑتی ہیں وہ کام کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ نے نہیں کہی تم لوگ ریسٹ کرو، تم لوگ آرام کرو، یہ خود بخود آٹومیٹڈلی ہوگا، تم لوگوں کے کرنے کے کام یہ ہے کہ بس میرا ذکر کرو، میرے کام جو میں نے بتائے ہیں وہ کرو، ٹھیک ہے؟ اچھا جی 3، اور وہی ہے جس نے زمین پھیلا رکھی ہے اور اس میں پہاڑوں کو کے کونٹھے گاڑ رکھے ہیں اور دریا بہا دیے ہیں، اور اس نے ہر طرح کے پھلوں کے جوڑے پیدا کیے ہیں، اور وہی دن پر رات طاری کرتا ہے، ان ساری چیزوں میں بڑی نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں۔ اب ایک تو کہا کہ جوڑے پیدا کیے پھلوں کے، اور طرح طرح کے پھل ہیں، کئی دفعہ شکلیں ایک جیسی ہوں گی، فلیورز ڈفرنٹ ہوں گے، اور پھر کیا دن پر رات طاری کرتا ہے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ باتیں اس لیے بتاتے ہیں نا، تھوڑا تھوڑا تدبر کریں، اگر ہم غور کریں تو آپ دیکھیں کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز سلولی کرتے ہیں نا، کیسے دن سے رات آہستہ ہوتی ہے سلولی، اسی طرح یہ قرآن بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سلولی اتارا ہے نا، تو سلولی جب ہم اس کو پڑھیں گے تو آہستہ ہم اس کے ساتھ جب جڑے رہیں گے تو سلولی اینڈ اسٹڈیلی ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ چینج آ جائے گا، آرام سے قرآن صلاحیت کرتا ہے، ہاں ان لوگوں کی طرح بھی ہیں جو لوگ فوراً سمینا وطانہ کرتے ہیں، جیسے وہ جادوگر تھے، اور بہت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ایسے تھے، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے نبیوں پہ اچانک کر لیا، اللہ کرے ہم بھی اتنے ہی اچھے ہو جائیں جو اچانک کر لیں، لیکن ہم سب کے لیے روشنی ہے کہ سلولی اینڈ اسٹڈیلی بھی انشاءاللہ تعالی ہم لوگ صحیح راستے کی طرف آ جائیں گے، کرنے کا کام کیا ہے؟
جڑے رہنا ہے۔ اگر ہم آج دیکھیں نا ہم قرآن اکٹھے پڑھ رہے ہیں اور پھر اس کے بعد ہم کبھی ملے ہی نہیں ایک دوسرے سے، نہ ہم ایک دوسرے سے دوبارہ قرآن پڑھیں اور بس پڑھ لیا تو پڑھ لیا، ناؤ اٹس اینڈ، تو پھر کیا ہوگا؟ سلولی اینڈ سلولی جو ہمارا ایمان بڑھا ہوتا ہے وہ سلولی اینڈ سلولی کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو دیٹس وائی اٹس ویری ویری امپورٹنٹ کہ ہم ملتے رہیں اور جڑے رہیں۔ اچھا جی، اب آیا 4 اور دیکھو لوگوں میں الگ-الگ خطے پائے جاتے ہیں جو ایک دوسرے سے متصل واقع ہیں۔ انگور کے باغ ہیں، کھیتیاں ہیں، کھجور کے درخت ہیں جن میں کچھ اکھرے ہیں اور کچھ دورے، سب کو ایک ہی پانی سیراب کرتا ہے مگر مزے میں ہم کسی کو بہتر بنا دیتے ہیں اور کسی کو کم تر۔ سبحان اللہ! ان سب چیزوں میں بہت سی نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وہی مٹی ہے، وہی پانی ہے جو سب کو ملتا ہے۔ ٹیسٹ کیسے سب کا ڈفرنٹ ہو جاتا ہے، شکلیں ڈفرنٹ، رنگ ڈفرنٹ، اوف! سبحان اللہ! بس ان پہ غور کریں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا۔ اب اگر تمہیں تعجب کرنا ہے تو تعجب کے قابل لوگوں کا یہ قول ہے کہ جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہم نئے سروں سے پیدا کیے جائیں گے؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب سے کفر کیا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں کی گردنوں میں طوق پڑے ہوئے ہیں، یہ جہنمی ہیں اور جہنم میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اب یہ کہتے ہیں ہم کیسے دوبارہ زندہ ہوں گے؟ اب سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ سارے دنیا کے ڈی این اے اکٹھے کر لیں نا، آئیں گے نا ہاف گلاس بنتا ہے، ہاف گلاس۔ تو آدھے گلاس سے جس خدا نے ہمیں پہلے بنایا تو اس آدھے گلاس سے ہمیں دوبارہ بنانا اس میں کیا مشکل ہے؟ لائک چیزیں ہمیں کیسے سمجھ آتی ہیں آج کل۔ اچھا جی، سبحان اللہ۔ آیت 6 جو لوگ بھلائی سے پہلے برائی کی جلدی میں چاہ رہے ہیں، حالانکہ ان سے پہلے جو لوگ اس روش میں چلے ہیں، ان پر خدا کے عذاب کی عبرتناک مثالیں گزر چکی ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب لوگوں کی زیادتیوں کے باوجود ان کے ساتھ چشم پوشی سے کام لیتا ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ تیرا رب سخت سزا دینے والا ہے۔ کتنی پیاری بات ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چشم پوشی سے کام لیتا ہے۔ ہم جو کرتے رہتے ہیں ہمارے غلط کام نہیں آتے لوگوں کے آگے نا، ہمارے پہ ایک پردہ ہے۔ ہم جتنے بھی برے ہیں، ہم نے غلط کام کیے ہمارے چہروں پہ نہیں آئے، ہم نے غلط کام کیے، کسی کو نہیں پتا کہ میں پیچھے سے کیسی ہوں، مجھے نہیں پتا آپ کیسے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ چشم پوشی رکھے، تو ہم نے بھی کسی کی غلط بات پتہ چل جائے تو چشم پوشی رکھنی ہے انشاءاللہ، تاکہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے گناہوں پہ بھی چشم پوشی رکھیں، آمین۔ اچھا جی، یہ لوگ جنہوں نے تمہاری بات ماننے سے انکار کر دیا ہے کہتے ہیں کہ اس شخص پر اس سے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہ آئی، تم تو محض خبردار کر دینے والے ہو اور ہر قوم کے لیے ایک رہنما ہے۔ اور پھر وہی کہتے تھے نا آپ کو نشانی کیوں نہیں ملی، معجزہ کیوں نہیں آیا؟ اللہ ایک حاملہ کے پیٹ سے واقف ہے، جو کچھ اس میں بنتا ہے وہ اس سے بھی جانتا ہے، اور جو کچھ اس میں کمی بیشی ہوتی ہے اس سے بھی وہ باخبر ہے، اور ہر چیز اس کے ہاں ایک مقدار میں مقرر ہے۔ اب لوگ یہ بڑا پوچھتے ہیں کہ اچھا جی یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتہ ہے، تو اب تو آج کل تو الٹرا ساؤنڈ آ گیا، یہ مجھے بہت سوال کرتے ہیں تو الٹرا ساؤنڈ سے پتہ لگ جاتا ہے، تو سوال یہ ہے کہ علم اللہ تعالیٰ دیتے ہیں نا، علم اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، اس علم سے ایک چیز ایک گیجٹ بنایا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے دیا، اور اس میں بھی ہم جو ہے آفٹر سم ٹائم بتا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ ویکس کے بعد پتا چلتا ہے، پھر پورا جب بنتا ہے فیٹس پہ نظر آتا ہے تو ہم بغیر اس کے نہیں بتا سکتے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ صرف یہ بات نہیں ہے کہ الٹرا ساؤنڈ سے کیا نظر آتا ہے، دیکھیں نا اگر آپ اس میں ایک تو آپ نے دیکھ لیا نا، ایک گیجٹ لگایا دیکھ لیا اور آپ نے بتا دیا کہ یہ ابورشن اس کا آپ کو ہے، اگر ایک حاملہ آئی عورت، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس وقت بھی پتا ہے کہ یہ پریگننٹ ہے، یہ والا بیبی اس کا مس کیریج ہے، رائٹ؟ وہ تو کوئی نہیں بتا سکتا۔ ایٹ دیٹ مومنٹ آپ بتائیں گے ہاں اب یہ مس کیریج ہو گیا ہے، وہ تو ہو چکا ہوتا ہے، دین یو سی ان دا الٹرا ساؤنڈ دین یو ٹیل یا دیر از نو ہارٹ بیٹ، اور یہ مس ہو گیا اور اس طرح اور یہ اور بتا رہے ہیں آپ، ٹھیک ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو اس وقت بھی پتا تھا جب وہ اس نے کنسیو کیا، ایٹ دا فرسٹ ویک بھی اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ یہ اتنے ویکس تک رہے گی اور یہ ابورٹ ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ کو اس وقت بھی پتا ہے وہ جینڈر کیا ہے، میل ہے یا فیمیل ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ پتا ہے سنگل ہے ٹوین ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ پتا ہے اس کی تقدیر کیا ہوگی، وہ بچہ آگے جا کے کیا بنے گا، اس کی کتنی کیا کرے گا، اس سے کیا کام لینے، تو یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، تو ایک الٹرا ساؤنڈ سے اتنے ہم وہ نہیں ہو جائیں، ٹھیک ہے، اور وہ بھی اللہ کا دیا ہوا علم ہے۔ اچھا وہ پوشیدہ اور ظاہر ہر چیز کا عالم ہے، وہ بزرگ ہے اور ہر حال میں بالا تر رہنے والا ہے۔ آیا 10 تم میں سے کوئی شخص خاص زور سے بات کرے یا آہستہ، کوئی رات کی تاریکی میں چھپا ہو یا دن کی روشنی میں چل رہا ہو، اس کے لیے سب یکساں ہیں۔ تو ایسے کرتے تھے نا ہم آہستہ آہستہ بات کریں تو اللہ کو سنائی نہیں دے گی، کوئی بھی غلط کام کر لیں تو ایسا نہیں ہے، ہر شخص کے آگے اور پیچھے اس کے مقرر کیے ہوئے نگراں لگے ہوئے ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی دیکھ بھال کر رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کسی قوم کے حال کو نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنے اوصاف نہیں بدلتی، اور جب اللہ کے قوم کی شامت لانے کا فیصلہ کر لے تو پھر اس کسی کے ٹالے نہیں ٹل سکتی، نہ اللہ کے مقابلے میں کوئی قوم کا کوئی حامی و مددگار ہو سکتا ہے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نگران ہمارے آگے پیچھے رکھے ہوئے ہیں نا، کہ فرشتے لگائے ہوئے ہیں جو کچھ لکھتے ہیں، اور پھر ایک ایسے فرشتے بھی ہیں جو ہماری ٹیک کیئر کرتے ہیں، کبھی دیکھا نا گرتے ہوئے ایک دم بچ جاتے ہیں، ہمارے ریفلیکسز ہیں ایسے، تو فرشتے بھی ہمیں بچاتے ہیں۔ اور پھر ایک ہمارا غلط کاموں والا فرشتہ بھی ہے نا، حمزات بھی ہے ہمارے پاس، کرن جس کو کہتے ہیں، اور وہ بھی اس سے تو خیر وہ بھی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے آگے پیچھے مقرر کیے ہیں جو ہمارے حکم کی دیکھ بھال کرتے ہیں، اور پھر کسی قوم کا ذکر کر دیا کہ ایسے قوم کے اللہ تعالیٰ نہیں بدلتا جو خود اپنے اوصاف کو نہیں بدلتے۔ تو اب ہم نے اپنی قوم درست کرنی ہے، کیسے ہوگی درست؟
रूट लेवल से। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से बेहतरी आ रही है। देखिए पहले कितने लोग कुरान का तर्जुमा तफसीर पढ़ते थे? बहुत कम। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से कितनी ज़्यादा फैल रही है, सब लोग अब सुन रहे हैं, हर कोई इस तरफ आ रहा है। तो ये ग्रास रूट लेवल पे बेहतरी शुरू हो गई। अभी तो हम लोग हमारा अभी तो बुरा टाइम चल रहा है ना, हम लोग अभी शर्मिंदा है मुसलमान होने पे। इंशाल्लाह ऐसा वक़्त आएगा कि लोग ख़्वाहिश करेंगे कि मुसलमान हों, हमारा अरूज आएगा। तो अब ये ग्रास रूट लेवल पे इंशाल्लाह शुरू भी हो गया है कि हम लोग पढ़ेंगी, माएँ पढ़ेंगी तो बच्चों को एनकरेज करेंगी, बच्चे ठीक होंगे तो स्लोली एंड स्लोली नीचे से जब इम्प्रूवमेंट आएगी, तो फिर साहब भी बदल जाएँगे, इंशाल्लाह कौम भी ठीक हो जाएगी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जो हैं, वो उनसे हम हमेशा अच्छी उम्मीद रखेंगे। आयत 12 वही है जो तुम्हारे सामने बिजलियाँ चमकाता है, जिन्हें देखकर तुम अंदेशे में लाहक होते हो और उम्मीदें भी बाँधी होती हैं, वही उसे पानी से लदे हुए बादल जो है उठाता है। भी ये बिजलियाँ चमकाता है, ये बात भी इसके अंदर है कि लाइटनिंग आती है। लाइटनिंग हम देखते हैं वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताई और ये सब चीज़ें जो है ना अल्लाह सुब्हानहू तआला की तस्बीह भी कर रही होती हैं। बादल गरजते हैं, लाइटनिंग आती है, तो ये सब निशानियाँ भी हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तस्बीह भी ये लोग करते हैं। अच्छा जी, बादलों की गरज ये बहुत अच्छी ये तमसीलें मैंने बताया ना इसमें एग्ज़ाम्पल्स हैं, बड़ी खूबसूरत है। आया 13 में तो पहले ये जो है ना बहुत जब भी कोई तूफ़ान आए ना, स्टॉर्म आए तो उसकी दुआ है ये आया 13 में और याद करना बहुत आसान है। देखें सूरह राद है जो कि 13 सूरह है और इसकी जो आया है वो भी 13 है। 13-13 याद करने का आसान तरीका। तो क्या है उसकी मैं तर्जुमा पढ़ती हूँ, बादलों की गरज उसकी हम के साथ उसकी पाकी बयान करती है और फरिश्ते उसकी हैबत से लरज़ते हुए उसकी तस्बीह करते हैं और वो कड़कती हुई बिजलियों को भेजता है और बसा औक़ात उन्हें जिस पर चाहता है एंड इसी हालत में गिरा देता है जबकि लोग अल्लाह के बारे में झगड़ रहे होते हैं। फिल वाक़या इसकी चाल बड़ी ज़बरदस्त है। तो क्या कहा कि ये जो बादलों की गरज है ये अल्लाह की हमद और पाकी बयान करती है। बादल गरजते हैं कैसा खौफ आता है ना, ज़ोर से आता है। तो वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की हमद बता रहे होते हैं और फिर क्या फरिश्ते उसकी हैबत से लरज़ते हुए इसकी तस्बीह करते हैं, यानी कि खौफ आता है अल्लाह का तो उसकी तस्बीह करते हैं। तो हम लोगों को कितनी तस्बीह करनी चाहिए। और फिर वो कड़कती हुई बिजलियों को भेजता है और वो बिजलियाँ आती हैं तो पहले वो हमद करती हैं और फिर क्या है कड़कती हुई बिजलियों को भेजता है और बसा औक़ात उन्हें चाहता है तो ऐन उस हालत में गिरा देता है। तो ये हमने क्या देखना है, बिजली गिरती भी है। अब बिजली गिरती है तो कई दफ़ा तो हमें डिस्ट्रक्शन आता है ना कि डिस्ट्रक्शन हो सकती है। उससे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है कि डिस्ट्रक्शन कॉज़ हो सकती है। सो हमें जब लोग अल्लाह के बारे में झगड़ रहे होते हैं तो फिल वाक़या कि जब हम लोग अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ है, तो किसी पे गिर भी जाती है। और अगर आप खोल के देखें तो खूबसूरती ये है कि लाइटनिंग के फ़वाइद भी हैं बहुत। एक तो ये कि नाइट्रोजन बैलेंस इससे आता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोई भी चीज़ जो है विदाउट रीज़न नहीं पैदा की। तो लाइटनिंग भी जब गिरती है उसके भी फ़ायदे हैं हमारी एनवायरनमेंट पे, कैसे दुरुस्त कर देती है सारे मॉलिक्यूल्स को। अच्छा जी, इसी को पुकारना बरहक है आया 14 रहें वो दूसरी हस्तियाँ जिन्हें उनको छोड़ के ये लोग पुकारते हैं और उनकी दुआओं का कोई जवाब नहीं दे सकती। उन्हें पुकारना तो ऐसा है जैसे कोई शख्स पानी की तरफ हाँ, हाथ फैलाकर उससे दरख्वास्त करे तो मेरे मुँह तक पहुँच जा, हालाँकि पानी उस तक पहुँचने वाला नहीं है। बस इसी तरह काफ़िरों की दुआओं भी कुछ नहीं हैं मगर एक तीरे बेहदफ़। यानी कि दुआएँ जो हैं वो फिर पूरी नहीं होती अगर हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ किसी और को शिर्क करेंगे। शिर्क बिदुआ जब करते हैं ना कि पीरी फ़कीरी में मान लेंगे, वो माँग लेंगे, वो वसीला है, उनसे कह दो, उनके से हो जाए तो वो फिर दुआएँ कबूल नहीं होंगी। दुआएँ सिर्फ़ तब कबूल होती हैं जब सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू तआला से माँगी जाए। आया 15 वो अल्लाह ही है जिसे ज़मीन और आसमान की हर चीज़ ये आया सजदा है। वो अल्लाह ही है जिसको ज़मीन और आसमान की हर चीज़ तौअन और करबन सजदा कर रही है और सब चीज़ों के साए सुबह और शाम इसके आगे झुकते हैं। अच्छा, अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा कि सब चीज़ों के साए उसके आगे झुकते हैं। तो अगर हम गौर करें ना तो जब हमारा एक साया आता है ना साया, तो वो साया भी अल्लाह सुब्हानहू तआला को सजदा कर रहा होता है। एक तो जब हम सजदा कर रहे हैं तब वो सजदा कर रहा है। एक जब हम सजदा नहीं भी कर रहे, तो आप देखिए हम खड़े हैं वो तो ज़मीन में लगा है ना, तो बेसिकली वो भी सजदा कर रहा होता है। आया 16 है कि इनसे पूछो आसमान और ज़मीन का रब कौन है? कहो अल्लाह। फिर इनसे कहो कि जब हकीकत ये है तो तुमने इसे छोड़कर ऐसे माबूदों को अपना कारसाज़ ठहरा लिया जो खुद अपने लिए भी किसी नफ़ा नुकसान का इख्तियार नहीं रखते। कहो क्या अंधा और अंधों वाला बराबर हो सकता है? क्या रोशनी और तारीकियाँ यकसा हो सकती हैं? अगर ऐसा नहीं तो क्या इसके ठहराए हुए शरीकों ने भी अल्लाह की तरह कुछ पैदा किया है कि उसकी वजह से इन पे तख्लीक का मामला मुश्तबा हो गया? कहो हर चीज़ का खालिक सिर्फ़ अल्लाह है और वो यकता है और सब पर गालिब है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, "ये जो माबूद तुमने बनाए हैं वो भी कोई चीज़ तख्लीक करते हैं, हमने तो बता दिया ना।" अच्छा, अब उनसे बताओ जिनको तुमने हमारे साथ शरीक किया, उन्होंने क्या बनाया? उनकी भी कोई तख्लीक है? हैव दे इन्वेंटेड एनीथिंग? कुछ बनाया है? वो किसी चीज़ के हैं मालिक? तो अगर नहीं है तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज़ पे और फिर वही वाला अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कंपैरिज़न किया कि अंधा और रोशनी बराबर नहीं होती। तो ईमान की रोशनी जब हमारे दिलों में आती है तो दिल हमारे रोशन हो जाते हैं ना, उसी तरह रोशन हो जाते हैं जैसे लाइट की आज हमने एग्ज़ाम्पल दी, कमरे की लाइट बंद खुलती है तो जैसे वो रोशन होती है तो ईमान की रोशनी से फिर दिल भी वैसे ही रोशन हो जाते हैं।
تو وہ والا کمرہ جس میں اندھیرا ہو اور ایک وہ کمرہ جس میں روشنی ہو، they cannot be the same. Similarly ایک انسان جس کو نظر ہی نہیں آ رہا اور ایک کو سب کچھ نظر آ رہا ہے، they cannot be the same. تو یہ ہی ڈفرنس ہے جو ایمان کے اوپر ہے اس کا اور جو کفر پہ ہے اس کا۔ اچھا جی، آیا 17 اللہ نے آسمان سے پانی برسایا اور ہر ندی نالا اپنے ظرف کے مطابق اس سے لے کر چل نکلا۔ پھر جب سیلاب اٹھا تو سطح پر جھاگ بھی آ گئی، اور ایسے ہی جھاگ ان دھاتوں پر بھی اٹھاتے ہیں جنہیں زیور اور برتن وغیرہ بنائے جاتے ہیں کہ بنانے کے لیے لوگ پگھلایا کرتے ہیں۔ اسی مثال سے اللہ حق اور باطل کے معاملے کو واضح کرتا ہے۔ جو جھاگ ہے وہ اڑا دیا جاتا ہے اور جو شخص انسانوں کے لیے نافع ہے وہ زمین میں ٹھہر جاتی ہے۔ اس طرح اللہ مثالوں سے اپنی بات سمجھاتا ہے۔ اب کیا سمجھایا کہ جب پانی، ایک تو پانی ہم اوپر سے برساتے ہیں، لیکن جب پانی بہت ہی زور سے آتا ہے تو کبھی نوٹ کیا ہے جب فلڈنگ ہوتی ہے تو کیسے ہر چیز کو لے کے جاتی ہے، اور اتنا جب تیزی سے آتا ہے تو پھر آپ نے فلڈ میں کبھی دیکھا ہے کہ اوپر ایسے جھاگ ہوتا ہے جس میں چیزیں، کوڑا کرکٹ یہ سب ہوتا ہے۔ تو جب انسان جو ہوتا ہے نا، ایمان کی بھی ایسے ہی حالت ہے۔ جب ایمان انسان کے دل میں آتا ہے تو جو یہ چھوٹے چھوٹے شک شبے ہوتے ہیں، جو ہمارے یقین نہیں ہوتی چیزیں، یہ جھاگ کی طرح ایسے اوپر آتی ہیں۔ اور یا پھر یہ کہ یہ اتنی لائٹ ویٹ چیزیں ہیں نا جو آپ کے اندر غلط چیزیں ہیں، یہ اتنی لائٹ ویٹ ہوتی ہیں کہ یہ ان کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی ہے۔ تو ساری ویلیو کس کی ہوتی ہے؟ ایمان کی ویلیو ہے کہ ہمارے دل میں جو ایمان جائے گا، جو صاف کر دے گا نا ہمیں اندر سے، جب وہ پانی کی طرح صاف کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ پھر کیا کہا 18، جن لوگوں نے اپنے رب کی دعوت کو قبول کر لی ان کے لیے بھلائی ہے، اور جنہوں نے اسے قبول نہ کیا وہ اگر زمین کی ساری دولت کے بھی مالک ہوں گے اور اتنی ہی اور فراہم کریں گے تو خدا کی پکڑ سے بچنے کے لیے ان سب کو فدیہ میں دے ڈالنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن سے بری طرح حساب لیا جائے گا، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ استغفر اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس چیز سے بچائے۔ پھر 19، پھر بھلا یہ کس طرح ممکن ہے کہ وہ شخص جو تمہارے رب کی اس کتاب کو جو اس نے تم پر نازل کی ہے حق جانتا ہے، اور وہ شخص جو اس کی حقیقت کی طرف سے اندھا ہے، دونوں یکساں ہوں؟ نصیحت تو دانشمند لوگ ہی قبول کرتے ہیں۔ تو وہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سیم بات کی کہ وہ برابر نہیں ہو سکتے، اور ان کا طرز عمل یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے ساتھ اپنے عہد کو پورا کرتے ہیں، اسے مضبوط باندھنے کے بعد توڑتے نہیں۔ اب اللہ کے ساتھ یہ کون سا عہد ہے؟ جو ہماری روحوں نے کیا تھا سمینا و اطانا کا، ٹھیک ہے؟ اور ابھی ہم نے اللہ کے ساتھ کیا عہد کیا ہے کہ ہم یہ قرآن پڑھیں گے۔ اب دیکھیے جب ہم یہ قرآن کا یہ پڑھا رہے ہوتے ہیں نا، تو اب ایک پڑھانے والا ہوتا ہے اور ایک اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں۔ اب یہاں جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں، اب ہر کوئی اپنے طریقے سے اس کو لے گا۔ کوئی تو ایسا ہوگا جو بہت ہی ریگولر ہوگا، کوئی کہے گا میں تو ایک کلاس نہیں مس کروں گا، کوئی کہے گا میں تو سارا پڑھوں گا، کوئی کہے گا میں نہیں کر سکتا، میں آدھا کروں گا، میں آدھا نہیں کروں گا، کوئی ایک دو دفعہ آئے گا پھر آئے گا ہی نہیں۔ تو یہ کرنے والی جو چیزیں ہیں وہ تو ساری اسٹوڈنٹس کے اوپر ہے۔ کوئی بیسٹ آف دا بیسٹ ہو جائے گا اور کوئی خدا نخواستہ ایسا ہوگا جو یہاں سے کچھ بھی نہیں لے کے جائے گا، سوائے اس کے کہ میں نے ایک دفعہ اور دورہ قرآن کر لیا، اینڈ دین اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی ایسا ہو کہ یہ سارا کچھ پڑھ لے اور ایک بھی چینج اپنی لائف میں نہ لائے، اور بس ایک ٹک لگ جائے کہ آئی ہیو ڈن دورہ قرآن ونس اگین، ٹک، دیٹس اٹ، اینڈ آئی ایم ناٹ گونا چینج اینی تھنگ ان مائی سیلف۔ اللہ کرے ہم سب میں سے وہ ہوں جو اس عہد کو جو ہم نے اللہ تعالیٰ سے، یہ ہمارا اللہ سے عہد ہو گیا نا، ہمارے اپنے آپ سے کمٹمنٹ ہوگی کہ میں یہ کروں گی۔ اچھا جی 21، ان کی روش یہ ہوتی ہے کہ اللہ نے جن جن روابط کو برقرار رکھنے کا حکم دیا انہیں برقرار رکھتے ہیں اور اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور اس بات کا خوف رکھتے ہیں کہ انہیں اس سے بری طرح حساب نہ لیا جائے۔ تو روابط جو برقرار رکھنے کا حکم دیا ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، کہ جو دوستیاں ہیں، جو رشتہ داریاں ہیں، جو رحمی رشتے ہیں، یا جو تعلقات ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہمارے دین کے، وہ ہم نے برقرار رکھنے ہیں، اور پھر ہم ڈرتے بھی ہیں اپنے رب سے، رب سے ڈرتے ہیں، اس بات کا خوف رکھتے ہیں کہ انہیں برا حساب نہ لیا جائے۔ یہ نشانی ہے مومنوں کی کہ وہ اللہ سے ڈرتے ہیں۔ جو اللہ سے نہیں ڈرتا وہ تو مومن کی نشانیوں میں ہے کہ مومن کون ہوتا ہے؟ جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ تو یہ مومن کی نشانی اپنے آپ سے کیسے نکال دیں ہم؟ ٹھیک ہے؟ تو اللہ کی رحمت بھی رکھتا ہے اور اللہ سے ڈرتا بھی ہے، لیکن ڈرتا زیادہ ہے۔ ہمارے صحابہ کتنا ڈرتے تھے، ڈر رہے ہیں ہمارا نام منافقینوں میں تو نہیں آ گیا، حضرت عمر اتنا ڈر رہے قبرستان کے بعد جا کے رو رہے ہیں، داڑھی پوری بھیگ گئی ہے، اور آگے صحابہ کہہ رہے ہیں اب کیوں اتنا رو رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں میں وہ اس وقت کو ڈر رہا ہوں کہ جب ہم یہاں قبر میں جائیں گے، حتیٰ کہ وہ عشرہ مبشرہ ان کا نام اللہ تعالیٰ کا آپ کو جنت مل جائے گی۔ ہمیں اگر کوئی بتا دیا سرٹیفکیٹ جنت مل جائے گا، اس کے بعد ہمیں کبھی رونا ہی نہ آئے، ہم تو کہیں اب تو بخشے بخشائے ہمارے پاس سرٹیفکیٹ، ہم تو چلے جائیں گے، وہ پھر بھی رو رہے ہیں، امیجن کریں۔ تو اتنا ڈرتے تھے اللہ تعالیٰ سے۔ تو پھر ہمیں بھی اللہ تعالیٰ سے کچھ ڈرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ اپنے رب کی رضا کے لیے صبر سے کام لیتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے علانیہ اور پوشیدہ خرچ کرتے ہیں، اور برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں۔ آخرت کا گھر انہی لوگوں کے لیے۔ پہلی چیز کیا؟ اللہ کی رضا کے لیے صبر، پھر نماز، پھر رزق میں سے خرچ علانیہ اور پوشیدہ۔ تو آپ نے موٹیویشن کے لیے کبھی آپ خرچتے ہیں تو وہ بھی جو ہے وہ اس سے بھی لوگ کئی دفعہ سبق لیتے ہیں کہ وہ خرچ رہے ہیں تو چلو ہم بھی خرچ کر دیتے ہیں، اور لیکن پوشیدہ بھی بہت اچھا ہے۔
اور پھر کیا کرتے ہیں برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں کہ اپنے اندر امپروومنٹ لانی ہے، جو غلط بات چھوڑنی ہے اور سیدھی بات کرنی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آخرت کا گھر انہی لوگوں کے لیے، یعنی ایسے باغ جو ان کو ابدی قیام گاہ ہوں گے اور وہ خود بھی ان میں داخل ہوں گے اور ان کے بااجداد اور ان کی بیویاں اور ان کی اولاد جو صالح ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور وہ بھی ان کے ساتھ وہیں جائیں گے کہ ملائکہ ہر طرف سے ان کا استقبال لے کر آئیں گے، یہ ہمیں استقبال ہوگا، آئیں، اور پھر کیا ہوگا ہمارے وہاں پر ابدی قیام گاہیں ہوں گی۔ ہمیں ہمیں بہت پسند ہے نا کہ بس ہر چیز ہمارے پاس ہمیشہ کے لیے ہو نا، چھن نہ جائے، چھننے کا ڈر ہوتا ہے نا کہ کہیں یہ چیز نہ چلی جائے، پیسے نہ ختم ہو جائیں، گھر نہ ہو، یہ ہم چاہتے ہیں سیکیورٹی چاہتے ہیں، دیٹس the security which we want نا، تو سیکیورٹی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ابدی ہیں وہ قیام گاہیں، ایک دفعہ مل گئیں تو بس مل گئیں، اور پھر کیا کہا کہ آباء و اجداد یعنی کہ جو لوگ صالح ہوں گے جو ہمارے خاندانوں میں سے، وہ ان کی بیویاں، ان کی اولاد، جو جو صالح ہوگا وہ ان کے ساتھ وہاں پر ہوگا، اور پھر کیا ہوگا ملائکہ ان کا استقبال کر رہے ہوں گے اور ویلکم ہو رہا ہوگا کہ بس آئیں آپ تشریف لائیں، اور پھر کیا ہوگا کہ ان سے کہیں گے تم پر سلامتی ہے، تم نے دنیا میں جس طرح صبر سے کام لیا اس کی بدولت آج تم اس کے مستحق ہوئے، بس کیا ہی خوب ہے یہ آخرت کا گھر، اور سلامتی سلام کرنا دیکھیں نا، وہ سلام ہمیں کریں گے نا، سلامتی بھی اس وقت بھی کہیں گے، سلام کرنے کو فروغ بھی دیا گیا ہے، اور ملائکہ بھی جب ہمیں ویلکم کریں گے تو سلام کریں گے اور بتائیں گے کہ یہ تو آپ کا جو ہے وہ ریوارڈ ہے۔ اب ہم نے کنٹراسٹ پڑھنا تھا اس میں 25 میں کہ کہہ رہے وہ لوگ جو اللہ کے عہد کو مضبوط باندھ لینے کے بعد توڑ دیتے ہیں، جو ان رابطوں کو کاٹتے ہیں جنہیں اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے، اور جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، وہ لعنت کے مستحق ہیں اور ان کے لیے آخرت میں بہت برا ٹھکانہ ہے۔ تو ان کے اپوزٹ لوگوں کا ذکر آ گیا۔ ایک حدیث سے قدسی ہے، یہ بخاری میں ہے کہ جو تجھ کو جوڑے گا میں اس کو جوڑوں گا اور جو تجھ کو توڑے گا میں اس کو توڑوں گا، کہ یہ کہا گیا کہ رحمی رشتوں کو کے لیے یہ حدیث آئی ہے کہ ان کو نہیں کرنا چاہیے۔ اس دن بھی ہم بات کر رہے تھے نا کہ جائیداد میں آگ کر دینا تو وہ اسلام میں نہیں الاؤڈ ہے، اور پھر یہاں پر ایک حدیث ہے قطع رحمی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا، تو اس لیے قطع رحمی جو ہے وہ سختی سے منع ہے، جو بھی ہو آپ بنا کے رکھیں، بات کریں، اور اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ someone is like آپ کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ اتنا میرا زیادہ ملنا پاسبل نہیں ہے تو آپ قطع رحمی نہیں کر سکتے، آپ سلام دعا کر لیں۔ کوئی ٹاکسک ریلیشن شپس بھی ہو جاتے ہیں نا کہ اگر کوئی اتنا ہی ٹاکسک ریلیشن شپ ہے تو آپ ٹھیک ہے زیادہ وہ نہ ان سے ملیں جنیں گے، لیکن سلام دعا اور ایسی چیز تھوڑی بہت ہی جو ضرورت والی آپ کو پھر بھی کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ آیا 26 اللہ جس کو چاہتا ہے رزق کی فراخی بخشتا ہے اور جسے چاہتا ہے نپا تلا رزق دیتا ہے، یہ لوگ دنیاوی زندگی میں مگن ہیں، حالانکہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں ایک متاع قلیل کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ وہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں پھر سے کہی کہ دنیا کی زندگی تو ایک متاع قلیل ہے، تھوڑا سا فائدہ ہے جو ہم اس میں سے اٹھانا چاہتے ہیں، اور یہ بھی کہا کہ فکر ختم کر دو، رزق جو ہے نا وہ سب کو ہی میں دوں گا، کسی کو زیادہ دوں گا، کسی کو کم دوں گا، تو وہ رزق جو ہے نا وہ اللہ کے حساب سے ملنا ہے، بس ہم نے ہلکا سا سبب کرنا ہے اور اس سبب میں ہمیں اتنا ہی رزق مل جانا ہے جتنا ہم کر سکتے ہیں، سبب کچھ بھی ہو سکتا ہے، بس حلال ہو، پیسہ آپ کے پاس ویسا ہی آ جائے گا۔ 27 یہ لوگ جنہوں نے رسالت محمدی کو کو ماننے سے انکار کر دیا ہے، کہتے ہیں کہ اس شخص پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہ اتری، اور کہو اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے اور وہ اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرے۔ اب کیا کہا ہدایت کسے ملے گی؟ اپنی طرف آنے کا راستہ کس کو دکھائیں گے؟ جو اس کی طرف رجوع کریں گے، جو تعلق قائم کریں گے، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کا ذکر کریں گے، اور قرآن تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ورڈز ہیں، تو قرآن سے رشتہ رکھیں، روز پڑھیں، اپنا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح کریں، اپنی عبادات جو آپ کر سکتے ہیں کریں، لیکن قرآن بھی ضرور ضرور کھولیں۔ اچھا جی، اس کے بعد 28 ہے، یہ بہت ہی اچھی جو ہے نا خوبصورت آیا ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایسے ہی لوگ ہیں وہ جنہوں نے اپنے نبی کی دعوت کو مان لیا اور اس کے دلوں کو اللہ کی یاد سے اطمینان نصیب ہوتا ہے، اور خبردار رہو اللہ کی یاد ہی وہ چیز ہے اس سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے، یہ وہ جو میں نے کہا تھا نا کہ اس صورت میں ہمیں ملے گی کہ دلوں کا اطمینان حاصل کرنے کے لیے کیا ہے؟ اللہ کی یاد، اور جیسے قرآن سے تعلق رکھیں، اللہ کی یاد کریں، اللہ کا ذکر کریں، اس سے ہی دلوں کو اطمینان نصیب ہوگا، ورنہ نہیں۔ دیکھیں نا یہ تو اللہ کا ورڈ ہے نا، یہ تو اتنا مطلب دیکھتے ہیں کہ اللہ کا ہم جیسے ذکر کریں، ہم کلمہ پڑھیں، کچھ پڑھیں، ابھی تو سائنٹیفکلی اتنی یہ ریسرچز آ گئی ہیں کہ ہر ڈفرنٹ ورڈز جو ہے وہ اس کے انہوں نے بنائے ہیں، ساؤنڈز کے ڈفرنٹ افیکٹس ہیں، انہوں نے کہا کہ بہت ہی سودنگ افیکٹ ہوتا ہے لا کے ورڈ کا، تو جیسے ہمارا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تو کلمہ ہے نا لا الہ الا اللہ، تو وہ اتنا ہی وہ بہت سودنگ ہے، اور اس میں سے ایسی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ ہے کہ دیکھیں 3 ورڈز ہیں، لام الف اور ہے، لا الہ الا اللہ میں لام الف اور ہے کے 3 ورڈز کے ڈفرنٹ کمبینیشنز دیکھیں آپ آتے ہیں، اور ایسے کہ اللہ میں سے اگر آپ الف نکال دیں گے نا تو للہ رہ جائے گا، اور پھر اس میں سے آپ ایک لام نکال دیں گے تو الہ رہ جائے گا،
اور اگر اس میں سے کال نام نکال دیں گے تو لہو رہ جائے گا، اور پھر اس میں سے ہا نکال دیں گے تو لا رہ جائے گا، تو ان سارے ورڈز کا مطلب پھر بھی اللہ ہی بنتا ہے، کوئی بھی ورڈ آپ اس میں سے نکالتے ہیں مطلب اٹس ٹورڈز اللہ ہی جاتا ہے۔ تو اس قسم کا جب آپ دیکھتے ہیں اندر چیزیں تو پتہ چلتا ہے کہ اور پھر سودنگ کتنا ہے، اب دیکھو ل کے ساتھ انہوں نے کہا سودنگ ہے، ایک ایک چیز ہوتی ہے اللہ کا ذکر، ایک چیز ہوتی ہے آپ کو جو ہے نا ہیپینس، خوشی، غم آپ کو ہوئی، ایک ہوتی ہے ٹرینکویلٹی، ٹرینکویلٹی آتی ہے آپ کو اللہ کے ذکر سے، دلوں کا اطمینان، قلوب یعنی کہ سکون، پیس، آپ کو مطلب فکر ختم ہے نا کہ کوئی میرے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، دنیا کی فکر ہی ختم ہے، آئی ڈونٹ کیئر ویدر دے ایگزسٹ اور ڈو ناٹ ایگزسٹ، آئی ایم اونلی کنسرنڈ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، میں ان چیزوں کو پورا کر رہی ہوں جو اللہ تعالیٰ نے کہا۔ لوگوں سے بھی محبت میں کروں گی اللہ کے لیے کہ مجھے پتا چلے گا کہ یہ لوگ اللہ کے قریب ہیں تو میں ان سے محبت کروں، یہ لوگ صالحین میں سے میں ان سے محبت کروں، یہ میں ان کے ساتھ ملوں جلوں تو میرا ریزن وہی ہو کہ میں اللہ کے لیے ان کو اکٹھا کروں، ٹھیک ہے، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میں ماں باپ کا کہنا مانوں، یہ کروں وہ کروں، ہر چیز میری ہونی چاہیے ٹورڈز اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ اور وہ جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اتنا یاد کریں گے، اللہ نے کہا مجھے تم مجھے محفل میں یاد کرتے ہو، میں تمہیں محفل میں یاد کرتا ہوں، الحمدللہ اب تو ہمارا ذکر وہاں ہوتا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، ہم اللہ تعالیٰ کو روز محفل میں یاد کرتے ہیں، تم مجھے اکیلے میں یاد کرو گے میں تمہیں اکیلے میں یاد کروں گا، ہاؤ از اٹ پاسبل کہ ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کریں اور وہ ہمیں یاد نہ کریں؟ تو جب ہم میکسیمم اللہ تعالیٰ کو یاد کریں گے تو اللہ تعالیٰ تعالیٰ کی برکتیں رحمتیں کیسے ہو سکتا ہے کہ نہ آئیں؟ وہ تو آپ کو نظر آنی شروع ہو جاتی ہیں، آتی ہیں نظر، آپ خود امیزڈ ہوتے ہیں، بہت سی چیزوں میں آپ کو نظر آتی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم نے بہت کوشش کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے۔ آیت 29 پہ جن لوگوں نے دعوت حق کو مانا اور نیک عمل کیے وہ خوش نصیب ہیں اور ان کے لیے اچھا انجام ہے۔ 30 ہے محمد اسی شان سے ہم نے تم کو رسول بنا کے بھیجا، اسی ایک ایسی قوم میں جس سے پہلے بہت ہی قومیں گزر چکی ہیں تاکہ تم ان لوگوں کو وہ پیغام سناؤ جو ہم نے تم پہ نازل کیا ہے۔ اس حال میں یہ ایک نہایت مہربان خدا کے کافر بنے ہوئے ہیں، ان سے کہو وہی میرا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اسی پہ میں نے بھروسہ کیا اور وہی میرا ملجا و ماوا ہے۔ 31 اور کیا ہو جاتا ہے اگر کوئی ایسا قرآن اتار دیا جاتا جس کے زور سے پہاڑ چلنے لگتے یا زمین شک ہو جاتی یا مردے قبروں سے نکل کے بولنے لگتے، اس طرح کی نشانیاں دکھا دینا تو کچھ مشکل نہیں ہے، بلکہ سارا اختیار ہی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ پھر کیا اہل ایمان ابھی تک کفار کی طلب کے جواب میں کسی نشانی کے ظہور کے آس پاس آس لگائے بیٹھے ہیں اور وہ یہ جان کر مایوس نہیں ہو گئے کہ اگر اللہ چاہتا تو سارے انسانوں کو ہدایت دے دیتا؟ جن لوگوں نے خدا کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کر دیا ان پر ان کے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی نہ کوئی آفت آتی ہی رہتی ہے یا ان کے گھر کے قریب کہیں نازل ہوتی ہے، یہ سلسلہ چلتا رہے گا یہاں تک کہ اللہ کا وعدہ آن پورا ہوگا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے وعدوں کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ کوئی معجزہ دکھانا تو کوئی مشکل کام نہیں ہے، ایسا ایسے قرآن اتارے پہاڑ چلنے لگ جائیں، زمین شک ہو جائے، یہ تو یہ بھی ہم آپ تو دیکھتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں تو ہر جگہ نظر آتی ہیں اور ہم نے دیکھا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمیں سارے قصے بتائے ہیں کہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جتنے بھی ہم نے قوموں پہ معجزے اتارے ساری کی ساری قومیں مسلمان تو نہیں ہوئی نا، حضرت موسیٰ کا معجزہ تھا، حضرت عیسیٰ کا معجزہ تھا تو وہ کوئی ان کو فالو کر کے مسلمان تو نہیں ہو گئے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ تو ہم ابھی بھی دکھا سکتے ہیں لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ٹائم دینا چاہتے تھے اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ڈیفرنٹ معجزہ اتارنا تھا نا، قرآن پاک کا معجزہ اترا تو قرآن پاک 23 ایئرز میں کیسے اسلام پھیلا اور پھر اس کے بعد کیسے رائز ہو گیا، وہ تو ایک خود سیلف معجزہ ہے۔ اور پھر مشرکین مکہ جو کوئی بات نہیں مانتے تھے، اب امیجن کریں نا وہی لوگ اسلام لے کر آئے نا، وہی مشرکین اسلام لے کر آئے، کیسا اللہ تعالیٰ نے ان کے دل بدلے کہ آج تک وہ لوگ وہاں پر قائم ہیں اور اسلام ان کے دلوں میں ہے، وہی مشرکین مکہ ہے نا، تو ان کا بغیر کوئی معجزہ دیکھ کے اسلام پہ آ جانا بھی سیلف ایک معجزہ ہی ہے، رائٹ؟ تو پھر ہمیں بھی ان سے بہت سبق سیکھنا چاہیے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ جو کفر کا رویہ اختیار کرتے ہیں ان پر ان کے کرتوتوں کی وجہ سے، اب یہ باقاعدہ لکھا ہے کہ جو اللہ کے سے کفر کا رویہ اختیار کرتے ہیں ان کے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی نہ کوئی آفت آتی رہتی ہے یا ان کے گھر کے قریب کہیں نازل ہوتی ہے، کلیئر لکھا ہوا ہے کہ جب ہم جو ڈس بلیورز ہوتے ہیں جب وہ یوں کرتے ہیں تو کچھ نہ کچھ کلیمٹی آتی ہے، کچھ نہ کچھ اسٹرک کرتا ہی ہے یا ان کی پرسنل لائفز میں اور نیئر بائی، تو جب بھی کہیں بھی کوئی کلیمٹی ہو تو ہمارا کرنے کا کام کیا ہے؟ ہمارا کرنے کا کام یہ ہے کہ ہم ججمنٹل ہو جائیں؟ نہیں، ہمارا کرنے کا کام کیا ہے؟ لک انٹو آور سیلوز، ہاؤ کین آئی امپروو، کل یہ میرے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کل مجھے بھی ہو سکتا ہے، ایم آئی پرفیکٹ؟ نو آئی ایم ناٹ، سو وٹ کین آئی ڈو بیٹر؟ ٹھیک ہے۔ 32 تم میں سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا جا چکا ہے مگر میں نے ہمیشہ منکرین کو ڈھیل دی اور آخرکار ان کو پکڑ لیا، پھر دیکھ لو میری سزا کیسی سخت ہے۔
33 फिर क्या वो जो एक एक मुतनफ़िस की कमाई पे नज़र रखता है, इसके मुकाबले में ये जसारतें की जा रही हैं कि लोगों ने उसको कुछ शरीक ठहरा रखे हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहो अगर वाक़ई वो खुदा के अपने बनाए हुए शरीक हैं, तो ज़रा उनके नाम लो कि वो कौन हैं? क्या तुम अल्लाह को एक नई बात की खबर दे रहे हो जिसे वो अपनी ज़मीन में नहीं जानता? या तुम लोग बस यूँ ही जो मुँह में आता है कह डालते हो? हकीकत ये है कि जिन लोगों ने दावत हक़ को मानने से इनकार कर दिया है, इनके लिए उनकी मकारियाँ खुशनुमा बना दी गई हैं और आज से रोक दिए गए हैं। फिर जिसको अल्लाह गुमराही में फेंक दे उसको कोई राह दिखाने वाला नहीं है। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ये जो शरीक हैं इनको बताओ इनके नाम लो, ये मुझे इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, मैं तो आई नो एवरीथिंग। जो मैंने पैदा किया है मेरी ज़मीन है तो मैं नहीं जानूँगा तो कौन जानेगा? सूरह मुल्क में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा है ना, अला यालमु मा खलक़ व हुवल लतीफ़ुल ख़बीर कि मैं ही जिससे तुम्हें बनाया है, मैं ही नहीं तुम्हें जानूँगा? अच्छा जी 34 ऐसे लोगों के लिए दुनिया की ज़िंदगी ही अज़ाब है और आखिरत का अज़ाब उनसे भी ज़्यादा सख्त है। कोई ऐसा नहीं जो इन्हें खुदा से बचाने वाला हो। खुदा तरस लोगों के लिए जिस जन्नत का वादा किया गया है उनकी शान ये है कि इसके नीचे नहरें बह रही हैं, इनके फल दायमी हैं और इनका साया लाज़वाल है। ये अंजाम है मुत्तकी लोगों का और मुनकरीन हक़ का अंजाम ये है कि इनके लिए दोज़ख की आग है। फिर 36 ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन लोगों को हमने पहले किताब दी थी, वो इस किताब से जो हमने तुम पर नाज़िल की है खुश हैं और मुख्तलिफ ग्रोहों में कुछ ऐसे लोग हैं जो इन इसकी बाज़ बातों को नहीं मानते। तुम साफ कह दो मुझे तो सिर्फ़ अल्लाह की बंदगी का हुक्म दिया गया है और इससे मना किया गया है कि किसी को इसके साथ शरीक ना ठहराऊँ। लिहाज़ा मैंने इसकी तरफ दावत देता हूँ और इसी की तरफ मेरा रुजू है कि अब क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कुछ लोग जो क्या करते हैं, हमने जो माना है उसमें कुछ पे तो वो खुश है और कुछ बातों को वो नहीं मानते। तो ये कैटेगरी आ गई हमारी या मुनाफ़िकीन की कि कुछ आधी बातें मानेंगे और आधी नहीं मानेंगे, जो खुद को सही लगेगा चलो ये तो हम कर लेते हैं। अब देखिए हमारे साथ अलमिया क्या है, हमारे साथ अलमिया ये है कि हमने एक तो देखिए ना हमने अपने ऐसा किया कि हम लोगों के ऊपर असर था अंग्रेज़ों का, तो हमने एक तो उनसे कुछ इम्प्रेस होके उनको हमने कहा हम इख्तियार करेंगे। दूसरा हमने हिंदुओं के रवाबित इख्तियार कर लिए। तीसरा अब क्या हो गया कि हम क्या करते हैं कि कुछ बातों को मानते हैं तो कुछ नहीं मानते, तो हमारे जो आबाओ-अजदाद थे ना, अगर आप गौर करें तो हमारे आबाओ-अजदाद जो चीज़ें कर रहे थे ना, तो हमने अपने आबाओ-अजदाद की अच्छी चीज़ें छोड़ दी और बुरी चीज़ें रखी। अच्छी चीज़ें कैसे छोड़ दी? देखिए हमारे आबाओ-अजदाद में तो एक ज़माने में कोई ये बैंकिंग सिस्टम नहीं था, कोई सूद का सिस्टम नहीं होता था, राइट? इनके पास कोई क्रेडिट कार्ड्स नहीं थे, तो उनको तो ये चैलेंज आया ही नहीं कि सूद के साथ डील करें, बैंकिंग सिस्टम के साथ डील करें, क्रेडिट कार्ड के साथ डील करें या उनसे तो ये क्वेश्चन ही नहीं होगा, उस ज़माने में तो ये था ही नहीं, पाकिस्तान में तो अब भी बहुत से लोग कैश ही के ऊपर चल रहे होते हैं ना। तो देखिए ये तो उनके उनके लिए तो ये चैलेंज ही नहीं आया। लेकिन हमने क्या किया, उनकी जो अच्छी बात थी कि वो रह रहे थे कैश में, अगर वो ज़िंदा रह सकते हैं तो शायद हम भी रह सकते हैं। लेकिन हम समझते हैं नहीं, ये तो सर्वाइवल ही नहीं है विदाउट इसके, क्योंकि ये एक नई चीज़ है जो आई है और हम समझते हैं इसके बगैर सर्वाइवल नहीं है। नहीं, इससे पहले दुनिया नहीं चल रही थी क्या? तो हमारे बाप-दादा की अच्छी चीज़ थी, उनसे तो ये सवाल नहीं होगा ना सूद का फिर। वो तो आए ही नहीं बैंकिंग सिस्टम में, वो तो रहे कैश पे। तो ये सवाल अब हमसे होगा। तो हमने क्या किया, उनकी अच्छी जो चीज़ें थी वो भी छोड़ दी। उन पे और बुरी चीज़ें क्या ले ली कि जो उनके अंदर ऐसे त्योहार आ गए थे, कुछ बिदआत आ गई थी कि वो जैसे हमने बिदआत का ज़िक्र करते हैं, तो जो बिदआत वो कर रहे थे, हम उनको भी फ़ॉलो कर रहे हैं। हम अपनी शादियाँ भी उनसे भी 2 कदम आगे ले गए। तो हम बिदआत भी कर रहे हैं और उनकी अच्छाइयाँ भी हम छोड़ रहे हैं। अच्छा हमारे जो थे वो बड़े उस वक़्त कवर करते थे लोग, दुपट्टे लेते थे, बड़ी मॉडेस्ट ड्रेसिंग करते थे। वो मॉडेस्ट ड्रेसिंग भी उनकी अच्छी चीज़ हमने छोड़ दी और बुरी चीज़ें ले ली। अच्छा अब इधर भी आप सोचिए, वेस्टर्न वर्ल्ड में भी हम बहुत तारीफ़ करते हैं, ये लोग बहुत अच्छे हैं, वेरी ऑनेस्ट, बहुत अच्छे हैं। तो जो उनकी अच्छी बातें अच्छी हैं, वो इल्म हासिल करते हैं, तरक्की करते हैं, अच्छा वो भी अच्छी। अब हमने इनकी भी क्या किया, अच्छी चीज़ें लेने की बजाय कि हम भी ऑनेस्ट बने, हम भी झूठ ना बोलें, हम भी वादा खिलाफ़ी ना करें, हम भी ये ना करें, ये छोड़ के हमने उनकी जो बुराइयाँ थी वो ले ली। ओ ये सेलिब्रेशन ऐसे करते हैं, हम भी यही सेलिब्रेशनें करेंगे, हम भी यही करेंगे। तो हमारा क्या हाल होता जा रहा है, हम अच्छाइयाँ छोड़ते जाते हैं और बुराइयाँ लेते जा रहे हैं। तो हमने अपना बहुत-बहुत मुहासबा करना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कह दिया है कि बाज़ बातों को मानते हैं और बाज़ को नहीं मानते। ये हमने नहीं करना इंशाअल्लाह ताला जी। 37 इस हिदायत के साथ हमने ये फरमान अरबी तुम पर नाज़िल किया है, पर अगर तुमने इस इल्म के बावजूद जो तुम्हारे पास आ चुका है, लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी की, तो अल्लाह के मुकाबले में ना कोई तुम्हारा हामी व मददगार है, ना कोई इसकी पकड़ से तुम्हें बचा सकता है। क्या? ख्वाहिशात की पैरवी। अल्लाह के मुकाबले ख्वाहिशाती पैरवी क्या है? यही है ना कि ले लो फिर क्रेडिट पे घर। उसी एग्ज़ाम्पल में ख़्वाहिश की पैरवी होगी ना कि मुझे दुनिया चाहिए, कि अगर मैं नहीं लूँगी तो घर कैसे मिलेगा? और जब कोई हमें कह देते हैं आलिम के आप रेंट पे रह लें, हम कहते हैं रेंट पे? हम हैरान होते हैं रेंट पे कौन रहता है? राइट?
تو اس طرح کی چیزیں، خواہشات ہی کی پیروی، آپ اپنے آپ خود بھی بہت سی ایگزامپلس دے سکتے ہیں۔ 38 تم سے پہلے بھی بہت سے رسول بھیجے جا چکے ہیں اور ہم نے ان کی بیوی بچوں والا ہی بنایا، اور کسی رسول کو بھی یہ طاقت نہ دی تھی کہ ان کے اذن کے بغیر کوئی نشانی خود لا دکھاتا۔ ہر دور کے لیے ایک کتاب ہے، کہ ہر دور کے لیے ایک کتاب تھی، اللہ کے اذن کے بغیر تو کوئی معجزہ بھی نہیں دکھا سکتے تھے۔ 39 اللہ جو کچھ چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جس چیز کو چاہتا ہے قائم رکھتا ہے۔ ام الکتاب اسی کے پاس ہے، ایک ہی اب ہو گئی ام الکتاب، یعنی کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے نا بنا دی، جس کے اندر ساری چیزوں کا نا علم ہے، وہ ہو گئی ام الکتاب۔ اور اس میں سارے جو ہیں وہ لوح محفوظ میں جو رکھی ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، دا بک آف ڈیڈز، اس کو بولتے ہیں ام الکتاب، ٹھیک ہے۔ اور ایک ہوتی ہے اہل الکتاب۔ اہل الکتاب وہ ہے جو ایسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ ہم یہ ذکر کر دیا کہ اجلن کتاب اہلن کتاب، کہ یہ وہ ہے جو ہر دور کی ایک کتاب ہے، یعنی ہر وقت ایک تورا آئی، قرآن آیا، وہ کتاب ہے، اور ایک ہی ہوگی ام الکتاب۔ ام الکتاب وہ ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے پاس لوح محفوظ میں رکھی ہے، اور اسی میں وہ تقدیر کا بھی سارا چیز ہے، کہ ایک مبروم ہوتی ہے یعنی فکسڈ ہوگی، اور ایک مولک ہوگی جو ان فکسڈ ہے، جو ود کنڈیشن ہوتی ہے، اور پھر اگر ہم وہ کنڈیشن فلفل کر لیں، ابھی ہم نے اس صبح کے لیکچر میں اس کا ذکر کیا تھا۔ اچھا جی، آیا 40، اے نبی جس برے انجام کی دھمکی ہم لوگوں کو دے رہے ہیں اس کا کوئی حصہ ہم تمہارے جیتے جی دکھا دیں، یا اس کے ظہور میں ان کے آنے سے پہلے تمہیں اٹھا لیں، بہرحال تمہارا کام صرف پیغام پہنچانا ہے اور اسے حساب لینا ہمارا کام ہے۔ کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں کہ ہم اس سرزمین پہ چلے آ رہے ہیں اور اس کا دائرہ ہر طرف سے تنگ کرتے جا رہے ہیں؟ اللہ حکومت کر رہا ہے، کوئی اس کے فیصلوں پہ نظر ثانی کرنے والا نہیں، اور حساب لینے میں سے کچھ دیر نہیں لگتی ہے۔ دیکھیں نا، یہ بات کی ہے نا کہ سرزمین پہ چلے آ رہے ہیں اور دائرہ ہر طرف سے تنگ کر رہے ہیں، یہ کیسے ہے؟ اگر آپ غور کریں تو ایسے کہ مکہ سینٹرل تھا نا، اور اسلام کیسے پھیلا؟ آؤٹ سائڈ میں پھیلا، اور آؤٹ سائڈ سے گھومتا ہوا پھر اندر مکہ میں آیا۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے تھے کہ ہم تو تمہارا دائرہ تنگ کر رہے ہیں، کہ ارد گرد سب مسلمان ہوتے جا رہے ہیں، ہوتے جا رہے ہیں، اب سینٹر رہ گیا تھا۔ تو وہ چیز کہ میں تو حکومت کر رہا، اللہ حکومت کر رہے ہیں، اور اللہ کو حساب لیتے دیر نہیں لگتی۔ 42 ان سے پہلے وہ لوگ وہ لوگ ہو گزرے ہیں، اور وہ بھی بڑی بڑی چالیں چل رہے ہیں، مگر اصل فیصلہ کن چال تو پوری کی پوری اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ وہ جانتا ہے کون کچھ کمائی کر رہا ہے، اور عنقریب ہی یہ منکرین حق دیکھ لیں گے کہ انجام کس کا بخیر ہوتا ہے۔ یہ منکرین کہتے ہیں کہ تم خدا کے بھیجے ہوئے نہیں ہو، کہو میرے اور تمہارے درمیان اللہ ہی گواہی کافی ہے، پھر ہر اس شخص کی گواہی جو کتاب آسمانی کا علم رکھتا ہو۔ تو یہاں ہماری سورہ رات ختم ہوتی ہے۔ ہم اس کا سینوپسس دیکھیں تھوڑا سا، ڈفرنٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائیں کہ غور و فکر کیا جائے زمین اور آسمان کے اوپر، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے علم کے بارے میں بتایا آیا 8 کے اندر، جس میں بتایا کہ ایک حاملہ کے پیٹ میں کیا ہے اور کیا چیزیں ہیں، وہ ساری ہمیں علم ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ قوم کی حالت اس قوم کی حالت نہیں بدلتی ہے جو اپنے سے خود اپنی مدد نہیں کرتے۔ پھر ایک طوفان کی دعا ہم نے سیکھی تھی آیا 13 میں نے بتایا تھا 13 تو وہ طوفان کی دعا ہے، کہا گیا کہ اللہ کے سوا کسی اور سے نہیں مانگنا چاہیے۔ ایسے ہی ہے اندھوں کا اور دیکھنے والوں کا فرق، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں ذکر کیا۔ پھر یہ ہے کہ سجدہ ہر چیز کرتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، ہم نے پڑھا تھا کہ ہمارا اپنا سجدہ بھی سجدہ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر کیا کہا تھا، حق اور باطل کے کا جو ہے نا فرق، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کچھ ایک آیا میں ہمیں یہاں پر ذکر کیا اس کا فرق، اور پھر مومن کی روش بتائی آیا 21 اور 22 میں۔ اور وہ کیا اس میں ہمیں بتایا کہ مومن جو ہے وہ کیا کرتا ہے، صبر کرتا ہے، اللہ پہ توکل کرتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے، اور وہ ہر بات اللہ تعالیٰ کی مانتا ہے، وہ پک اینڈ چوز نہیں کرتا کہ یہ میں مان لوں گا اور یہ میں نہیں مانوں گا۔ حتیٰ رحمی نہیں کرنی چاہیے، دلوں کو اطمینان ہمیں اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ملتا ہے۔ بہت خوبصورت آیا تھی، وہ ہم نے اس میں سے سیکھی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر رزق کی ڈسٹریبیوشن اللہ تعالیٰ نے بتائی نا، میں جسے چاہتا ہوں زیادہ دیتا ہوں، جسے چاہتا ہوں کم دیتا ہوں، تو ہم نے کام جو ہوگا۔ اور پھر دلوں کے اطمینان والی آیا یہی آیا 28۔ اور پھر کیا ہوا کہ مکمل ایمان کیسے آتا ہے؟ یہ نہیں ہے کہ ہم کچھ مانیں اور کچھ نہ مانیں۔ اور پھر ایک یہ ہے کہ آیا 40 اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ از دا بیسٹ پلانر، کہ وہی ذکر کیا کہ وہ تو لوگ جو گزر چکے ہیں بڑی بڑی چالیں چل چکے ہیں، مگر اصل فیصلہ کن چال تو پوری کی پوری اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ تو وہ جو بھی پلان کرتے رہے، اصل پلانر تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے۔ چلیں جی، اب الحمدللہ ہم اپنی نیکسٹ سورہ ابراہیم کے اوپر آتے ہیں، اس کی تلاوت لگاتے ہیں جی۔ ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد۔
अच्छा जी, अब सूरह इब्राहीम का क्या है कि सूरह इब्राहीम ये भी है हज़रत इब्राहीम के नाम पे, जैसे नबियों के नाम पे जो है, हज़रत इब्राहीम के नाम पे इसका है। और फिर इसका क्या स्टाइल है? वार्निंग, इसमें इंज़ार किया जा रहा है और ये भी मक्का के आखिरी दौर में 11 टू 13 नबी में ये है। इसके सब टॉपिक क्या हैं? इसमें शुक्री और नाशुक्री का कंपैरिज़न किया जाएगा हज़रत इब्राहीम की, इसमें बहुत सी दुआएँ मिलेंगी। एक बड़ी इंपॉर्टेंट इसमें तमसील है कलमा तैयबा के बारे में। कलमा तैयबा क्या होता है और कलमा शजरा क्या होता है? उसका कंपेयर एंड कंट्रास्ट हमें मिलेगा। अब सूरह रात को जो है हमने क्या देखा, एंड हुई किताब से और रसूल से, और सूरह इब्राहीम भी जो है वो इसी से स्टार्ट हो रही है। और इसमें तौहीद का ज़िक्र था, हमने पहले पढ़ा। और इसमें हमें सूरह रात में हमने तौहीद का ज़िक्र पढ़ा था और सूरह इब्राहीम में हम पढ़ेंगे सब्र और शुक्र का रास्ता जो है वो हमें लीड करता है टुवर्ड्स तौहीद। अच्छा जी, पहली आयत हमने पढ़ी अलिफ लाम ra। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये एक किताब है जिसको हमने तुम्हारी तरफ नाज़िल किया है ताकि तुम लोगों को तारीकियों से निकाल के रोशनी में लाओ, इनके रब की तौफीक से उस खुदा के रास्ते पर जो ज़बरदस्त और अपनी ज़ात में आप महमूद है। तो अब ये फिर किताब का ज़िक्र, हर दफ़ा अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक इंट्रोडक्शन देते हैं अपनी बुक का। और इस दफ़ा क्या कहा कि इससे क्या होगा कि हम लोग तारीकियों से, जो हम लोग अंधेरों में पड़े हुए हैं, ज़ुल्मात में पड़े हैं, वी आर नॉट ऑन द राइटियस पाथवे, या जो कुछ हम गलत कर रहे हैं, वो उसकी तारीके से निकाल के हमें एक ईमान की रोशनी में, सही रास्ते की रोशनी में और उसकी तरफ हमें लेकर आएँगे। और फिर ये कहा कि जो अल्लाह का रास्ता है और खुद अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी ज़ात में आप महमूद हैं। लाइक उनको किसी की जो है ना वो नहीं चाहिए, किसी का कि ये नहीं चाहिए कोई उनकी ऑथेंटिसिटी करे, कोई उनको प्रेज़ करे, या अल्लाह सुब्हानहू तआला को हमारी कोई ज़रूरत नहीं है कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला का ज़िक्र करते हैं या नहीं करते, शुक्र करते हैं या नहीं करते, सब्र करते हैं या नहीं करते। ही डज़न्ट नीड दैट। वो तो अपने आप में कंप्लीट है ना अल्लाह सुब्हानहू तआला ही। ये हम जो कुछ करेंगे उसमें हम अपना ही फ़ायदा करेंगे। तो जो हम इस किताब पे अमल करेंगे तो उससे क्या होगा? अल्लाह ताला को ज़रूरत नहीं है हम अमल करें या ना करें, हम अपना फ़ायदा करेंगे। अच्छा जी, आयत वो ज़मीन और आसमानों की सारी मौजूदात का मालिक है और सख्त तबाहकुन सज़ा है कबूल हक़ से इनकार करने वालों के लिए, जो दुनिया की ज़िंदगी को आखिरत पर तरजीह देते हैं, जो अल्लाह के रस्ते से लोगों को रोक रहे हैं और चाहते हैं कि ये रास्ता उनके ख्वाहिशात के मुताबिक टेढ़ा हो जाए। ये लोग गुमराही में बहुत दूर निकल चुके हैं। तो ऐसे लोग जो गुमराही में बहुत दूर निकल गए हैं, वो कौन है? जो बीच का रास्ता निकाल रहे हैं, कोई टेढ़ा रास्ता निकाल रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ये जो कर रहे हैं, और फिर इसमें काफ़िरों की चालें भी हैं कि वो कैसे हमें हमारे दीन से हटा रहे हैं, वो कैसे हमारे ऊपर एक पूरा मीडिया जो चला रहे हैं ना, उसका मकसद ही यही है कि हमने उनके मुताबिक कैसे हमें उन्होंने मतलब हमें ये बना दिया है कि हम लोग क्या करें, जॉब से आए, जो जॉब से वापस आए, टीवी ऑन किया, और दिस इज़ एन अमेरिकन लाइफ़स्टाइल। आप जॉब से आए हैं, उसके बाद आपने टीवी ऑन किया एंड देन यू आर लेज़ी एंड वाचिंग द टीवी टिल नाइट एंड देन नेक्स्ट डे अगेन यू आर लाइक अ मशीन रोबोट गोइंग टू जॉब, कम बैक, वॉच टीवी, लिए ये बस ये ऐसे हमारी ज़िंदगी बना दी है। एंड दे हैव मेड अस डू कि ये इस तरह हम करें। पुराने ज़माने में ये 9 टू 5 वाली जॉबें तो नहीं होती थी ना, लोग सुबह फजर के वक़्त उठते थे, अपने काम के लिए निकल जाते, कोई फार्मर है, फार्मिंग कर रहा है, कोई कहीं जा रहा है, जाके दोपहर तक 1-2 बजे काम करके भी वापस आ जाते थे। और यहाँ पर जो है वो 9 टू 5 है, रात ढल जाती है, घर नहीं आ रहे हैं और इट्स सो डिफिकल्ट, ठीक है? तो ये सब चीज़ें जो हैं, ये रास्ते जो निकले हैं, इसमें बस अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सही रास्ते में जाने की तौफ़ीक दे। अच्छा, हमने अपना पैगाम देने के लिए जब कभी कोई रसूल भेजा है तो उसने अपनी कौम की ज़बान में पैगाम दे दिया उन्हें, और वो इन्हें अच्छी तरह खोल कर बात समझाए। फिर अल्लाह जिसे चाहता है भटका देता है, जिसे चाहता है हिदायत बख्शता है। वो बालादस्त और हकीम है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबियों को कहा कि खोल-खोल के बातें बताओ। यानी जब हम आया पढ़ते हैं, फिर थोड़ा-सा अपने वर्ड्स में बात करते हैं ना, तो थोड़ी समझ आती है ज़्यादा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबियों भी को भी ये कहा कि हमारी खोल-खोल के बताओ, एक्सप्लेन कर के इनको बताओ कि इसका मतलब क्या है। और फिर उसके बाद मर्ज़ी फिर भी अल्लाह की है। किसी को चाहेगा तो असर होगा, किसी को नहीं चाहेगा तो असर नहीं होगा। किसी की छोटी-सी बात, कोई कई दफ़ा ऐसे होता है, कोई बात आपने की होती है, आपको भूल भी जाती है कि कोई उसका असर अल्लाह ताला ने उसके दिल में वो बात डालनी होती है, तो वो बात डाल देते हैं, देन दे कम बैक टू यू, आपने वो बात की थी तो मैंने ऐसे किया, तो आप अमेज़्ड होते हो, अच्छा अब मैं तो करके भी भूल गया। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है ना, अल्लाह ताला आपके मुँह से कोई ऐसी बात निकालते हैं जो जाके उस बंदे के दिल को लग जाती है। आपको खुद भी नहीं पता होता आप वो करें। तो ये इट्स ऑल बेसिकली ये सब अल्लाह की तरफ से हो रहा है। जो मैं अच्छा मैं लेक्चर कुछ और तैयार करती हूँ, मैं यहाँ आके बोलती कुछ और हूँ। अपनी तरफ से पढ़ती हूँ, मैंने लाइन भी लगाई है, ये है, लेकिन बोलते हुए नहीं पता लगता ना, क्या मैंने ओमिट कर दिया जो मैंने बताना था और क्या मैंने बता दिया एडिशनल। तो ये सब अल्लाह की तरफ से होता है। अच्छा जी, आया 5। हम इससे पहले मूसा को भी अपनी निशानियों के साथ भेज चुके हैं, उसे भी हमने हुक्म दिया कि अपनी कौम को तारीकियों से निकाल कर रोशनी में लाओ और इन्हें तारीख़ इलाही के सबक आमोज़ वाक़यात सुनाकर नसीहत कर। इन वाक़यात में बड़ी निशानियाँ हैं, हर उस शख़्स के लिए जो सब्र और शुक्र करने वाला। अब ये वाक़यात में से हम लोग निशानियाँ निकाल रहे थे ना, थोड़ी-थोड़ी लेसन सीख रहे थे कि ये हमें क्या लेसन्स होते हैं, क्या लेसन्स होते हैं। अब आप अपनी जो भी है हम अकल इस्तेमाल कर रहे हैं, ख़ैर हमने जो सीखा है, जो उन्होंने अकलें इस्तेमाल की हैं, हमने तो इतनी क्या इस्तेमाल करनी थी, उनसे सीख के हम आपको आगे मूव फॉरवर्ड करें। लेकिन हम खुद भी
तलाश करें ना, हम खुद भी देख सकते हैं, हम खुद भी तदब्बुर कर सकते हैं, हम खुद भी उन वाक़यात में से लेसन ले सकते हैं। जैसे हमने पहले ज़िक्र किया ज़न्नून के वाक़या को हमने ओपन प्लेटफ़ॉर्म पे डाला था, तो सबने अच्छी-अच्छी बातें कंट्रीब्यूट की थी। याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा कि अल्लाह को उसके एहसान को याद रखो जो उसने तुम पर किया है, तो उसने तुमको फ़िरौन वालों से छुड़ाया जो तुमको सख्त तकलीफ़ें देता था, तुम्हारी लड़कों को कत्ल कर देता था, तुम्हारी औरतों को ज़िंदा बचा रखता था और इसमें तुम्हारे रब की तरफ से बहुत बड़ी आज़माइश थी। ये पहले कहा कि अल्लाह के एहसान को याद रखना ज़रूरी है। ग्रैटिट्यूड, ग्रैटिट्यूड, ग्रैटिट्यूड। तो हमने भी अल्लाह के एहसान जो हमारे पास हैं आज, कितने हम लोग यहाँ पर ऐसे एनवायरनमेंट में मज़े से बैठे होते हैं अपने घरों में ना, तो एहसानात को अल्लाह को याद करते हैं ना, फिर तब तो फिर ग्रैटिट्यूड आता है, तो ग्रैटिट्यूड से ज़िक्र आता है, शुक्र आता है और इंसान खुद ब खुद उस इंसान की तरफ माइल होता है, जिसका इंसान कहता है कि इतना सब देने वाला अल्लाह सुब्हाना तआला है, तो मैं ज़रूर उनको याद करूँ। अच्छा जी, और याद रखो तुम्हारे रब ने खबरदार कर दिया कि अगर शुक्रगुज़ार बनोगे तो मैं तुम्हें और नवाज़ूँगा और अगर तुम कुफ़रान नेमत करोगे तो मेरी बहुत बड़ी सज़ा है। अब ये कितनी मज़े की बात है कि अगर हम शुक्र अदा करेंगे, हम ग्रैटिट्यूड, ग्रैटिट्यूड करेंगे तो हमें शुक्र अदा करेंगे तो और मिलेगा। और ये दुनिया की बात हो रही है कि दुनिया में भी मिलेगा, आखिरत में तो चले मिलेगा, मिलेगा, डबल फ़ायदा है। दुनिया में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा मैं तुम्हें और दे दूँगा। और अगर तुम कुफ़रान नेमत करोगे तो सज़ा बहुत सख्त। ये कुफ़रान नेमत अल्लाह सुब्हानहू तआला का, ये हमने नहीं करना। उसको मिल गया, मुझे नहीं मिला। हमने क्या करना है जो हमारे पास है उसको बस हमने उस पे शुक्रगुज़ारी करनी है और फिर अल्लाह ताला ने उसी वज़ह से हमें और दे देना है जब हमने शुक्रगुज़ारी करनी है, तो वो कितना अच्छा सौदा है। अच्छा जी, और मूसा अगर तुम कुफ़र करो और ज़मीन के सारे रहने वाले भी काफ़िर हो जाएँ तो अल्लाह बेनियाज़ है और अपनी ज़ात में आम महमूद है। फिर वही अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कह दिया कि अगर तुम शुक्र करोगे तो तुम्हारा अपना ही फ़ायदा है, नहीं करोगे तुम्हारा अपना ही नुकसान है। क्या तुम्हें उन कौमों के हालात नहीं पहुँचे जो तुमसे पहले गुज़र चुकी हैं, कौम नूह, आद, समूद और इसके बाद आने वाली बहुत सी कौमें जिनका शुमार अल्लाह ही को मालूम है। उनके रसूल जब उनके पास साफ-साफ बातें और खुली-खुली निशानियाँ लिए हुए आते थे, तो उन्होंने अपने मुँह में हाथ दबा लिया और कहा कि जिस पैगाम के साथ हम भेजे गए हो, हम तो इसको नहीं मानते और जिस चीज़ की तुम हमें दावत दे रहे हो, इसकी तरफ हम सख्त खलजान, अमेज़, शक में पड़े हुए हैं। अच्छा, अब तो देखें ना नबी नबी एज़ सच हमारे दरमियान में तो नहीं आते ना, कि ये वाली बातें हों। हमारे पास किताब है, हमारे पास हदीसें हैं, वो सब चीज़ें हमारे पास हैं और ये वाला काम जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें खलीफ़ा उम्मत ऐसी बना दी है ना कि अब हम लोग खलीफ़ा हैं इस ज़मीन के ऊपर, तो अब हमारे में से जो कोई दूसरे को बात बता रहा है पढ़ के, तो वो छोटी-सी ड्यूटी ऑब्वियसली इट्स नॉट एट द लेवल ऑफ नबीज़ और वो नहीं, लेकिन एक ये छोटी-सी ड्यूटी जो है ना वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हम सबको दी है कि हमने अपने सबको बात बतानी है। ठीक है? हर किसी के लिए ड्यूटी है। आप सब जो यहाँ पढ़े हो आपने अपने घर वालों को बताना है, अपने आगे दोस्तों को बताना है, इस चीज़ को प्रमोट करें, आप बताएँ कि आप पढ़ रही हैं तो आप कहें अगर आपको अच्छा लगे तो आप कहें जी आप भी पढ़ लें। आप यहाँ से नहीं अच्छा लग रहा कहीं और से पढ़ लें। कोई और आपको जो अच्छा लगता है उससे पढ़ लें, लेकिन पढ़ें ज़रूर। कुरान का इल्म ज़रूर हासिल करें ना, दैट इज़ वेरी इंपोर्टेंट। अच्छा जी। आया 10 उनके रसूलों ने कहा क्या खुदा के बारे में शक है जो आसमानों और ज़मीन का खालिक है, वो तुम्हें बुला रहा है ताकि तुम्हारे कसूर माफ़ कर दे और तुमको एक मुद्दत मुकर्रर तक मोहलत दे। उन्होंने जवाब दिया तुम कुछ नहीं हो मगर वैसे ही एक इंसान जैसे हम हैं और हम तो जैसे हम हैं तो हमें उन हस्तियों की बंदगी से रोकना चाहते हो जिनकी बंदगी बाप दादा से होती चली आ रही है। अच्छा तो लाओ कोई सरे संत यानी कि वो फिर मुआवजा मांग रहे थे। इनके रसूलों ने इनसे कहा वाक़ई हम कुछ नहीं हैं, हम तो तुम ही जैसे इंसान हैं, लेकिन अल्लाह अपने बंदों में से जिसको चाहता है नवाज़ता है और ये हमारे इख्तियार में नहीं है कि हम तुम्हें कोई सनद ला दें। सनद तो अल्लाह ही के इज़्न से आती है और अल्लाह ही पर अहले ईमान को भरोसा करना चाहिए कि नबियों ने कहा हमारा तो नहीं है, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की चॉइस होती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला किसको इस काम के लिए चूज़ कर लेते हैं। तो वाक़ई हम तो इंसान हैं, ना हमें गैब का इल्म है, ना हमारे पास कोई जादू है, ना हम कोई फरिश्ते हैं, तो हम तो बस अल्लाह का पैगाम है, वो तुम्हें पहुँचा रहे हैं, यही हमारा काम है। और हम क्यों ना अल्लाह पर भरोसा करें जबकि हमारी ज़िंदगी की राहों में उसने हमारी रहनुमाई की है, जो अज़ियतें तुम लोग हमें दे रहे हो, उन पर हम सब्र करेंगे और भरोसा करने वालों को भरोसा सिर्फ़ अल्लाह पर ही होना चाहिए कि अज़ियतें आएँ तो उस पे सब्र करें और फिर क्या कहा वलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुतवक्किलून कि क्या करें कि भरोसा करने वालों का भरोसा अल्लाह पर होना चाहिए। तो अल्लाह ताला को भी ये बात पसंद है कि हम तवक्कल करें तो फिर ऐसा करें कि पता हो कि ये होके ही रहेगा। ठीक है? तो यही तभी कहा ना कि भरोसा करने वालों का भरोसा बस अल्लाह पर होना चाहिए। फिर अच्छा जी 13 आखिर मुनकरीन ने अपने रसूलों से कह दिया कि तू तो हमें या तो हमारी मिल्लत में वापस आना होगा वरना हम तुम्हें अपने मुल्क से निकाल देंगे। तब उनके रब ने उन पर वही भेजी कि इन ज़ालिमों को हलाक कर देंगे। और इसके बाद तुम्हें ज़मीन में आबाद कर देंगे, ये नाम है उसका जो मेरे हज़ूर जवाबदेही का खौफ रखता है और मेरी वईद से डरता हो। तो उसका फिर जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि हम नेक लोगों को तो हमेशा बचा लेते हैं और जो लोग हमारी बात को नहीं सुनते फिर उनको ही सज़ा भुगतनी पड़ती है। 15 उन्होंने फैसला चाहा तो यूँ उनका फैसला हो गया और हर जबार दुश्मन ने हक ने मुँह की खाई। फिर इसके बाद आगे इसके लिए जहन्नुम है, वहाँ उसे कच लहू का सा पानी पीने को मिलेगा। कच लहू यानी होता है पीप वाला पानी, कि जो हमारा कहना नहीं मानेगा तो फिर उसको क्या है कि पीप वाला पानी पीने को
دیا جائے گا۔ جیسے وہ زبردستی حلق سے اتارنے کی کوشش کرے گا اور مشکل ہی سے اتار سکے گا کہ موت ہر طرف سے اس پہ چھائی رہے گی، مگر وہ مننے نہ پائے گا اور آگے آگے ایک سخت عذاب اس کی جان کو لاگو ہے۔ یعنی کس قدر مشکل سچویشن بتائیے کہ وہ پیپ والا پانی وہ کوشش کرے گا حلق سے اتارنے کی، وہ اترے گا نہیں، مشکل ہوگا، ہر طرف موت نظر آ رہی ہوگی، یعنی اسے جان چھڑانے کا کوئی حصہ اس کو نہیں نظر آئے گا اور ایک سخت عذاب اس کی جان کو لاگو ہوگا۔ اور پھر آیا 18، جن لوگوں نے اپنے رب سے کفر کیا، ان کے اعمال کی مثال اس راکھ کی سی ہے جسے ایک طوفانی دن کی آندھی نے اڑا دیا ہو، اور اپنے کیے کا کچھ بھی پھل نہ پائیں گے۔ یہی لے یہی پرلے درجے کی گمشدگی ہے۔ اب دیکھیں، ایک تو مثال اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے دی، ایک صرف راکھ کی نہیں، دیکھیں نا جو کوڑا کرکٹ ہوتا ہے، جتنے ہمارے اعمال ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اعمال قبول فرمائے، لیکن ان کے اعمالوں کا ایسا کیا ہے، جو اپنے رب کا کفر کرتے ہیں تو ان کے اعمال جتنے بھی اچھے اعمال وہ کر لیں، ہم دیکھتے ہیں نا اچھے اچھے اعمال کر رہے ہیں تو وہ ایسے ہو جائیں گے۔ ایک تو مثال دی کہ ایک تو نا کوڑا جل گیا، جلنے کے بعد آپ خود سوچیں جو راکھ بچتی ہے کتنی لائٹ ویٹ ہوتی ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو بھی اوپر سے کہا کہ اعمال کی اس کی راکھ ہوگی اور پھر اس پہ ایک طوفانی دن کی آندھی نے اڑا دیا، یعنی اس کو بھی اڑا دیں گے، اتنے برے طریقے سے اعمال ان کے ختم ہو جائیں گے۔ اور تو کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے آسمان اور زمین کی تخلیق کو حق پر قائم کیا ہے، وہ چاہے تو تم لوگوں کو لے جائے اور ایک نئی خلقت تمہاری جگہ لے گی۔ اگر ہم نہیں مانیں گے تو ہمیں چھوڑ کے کوئی نیا آ جائے گا، تو ہم بہت بہت ڈریں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں۔ پریشانی مشکل ہوتی ہے تو ہم یہ کام کرتے ہیں، پلیز نیومرولوجی پہ، ہاروسکوپس پہ، جادو پہ، لوگوں سے ہاتھ دکھانے پہ، ان سب چیزوں پر پرہیز کریں۔ نیومرولوجی پہ بھی بہت لوگ بلیو کرتے ہیں اور کرنے سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح ہے، شرک، اللہ کے ساتھ شرک ہے، سب چیزیں یہ چھوڑ دیں۔ دوسروں سے مطلب یعنی کہ مرے ہوئے جو لوگ ہیں، جو مر گئے، ان سے دعا کا نہیں کہہ سکتے، کسی بھی مرے ہوئے انسان سے دعا کے لیے مت جائیں، دعا سیدھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگیں۔ اچھا جی، اور 20 ایسا کرنا ان کے اس پر کچھ بھی دشوار نہیں ہے۔ 21، اور یہ لوگ جب سب اکٹھے اللہ کے سامنے بے نقاب ہوں گے تو اس وقت ان میں سے جو دنیا میں کمزور تھے اور ان لوگوں سے جو بڑے بنے ہوئے تھے کہیں گے، دنیا میں ہم تمہارے تابع تھے، اب کیا تم اللہ کے عذاب سے ہم کو بچانے کے لیے بھی کچھ کر سکتے ہو؟ وہ جواب دیں گے، اگر اللہ نے ہمیں نجات کی کوئی راہ دکھائی ہوتی تو ہم ضرور تمہیں بھی دکھا دیتے، اب تو یکساں ہے، خواہ ہم جز فضوق کریں یا صبر، بہرحال ہمارے بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے۔ تو پھر اس وقت تو انہیں یقین آ ہی جائے گا، تب تو آنا ہی ہے یقین۔ اصل بات تو یہ کہ غیب پہ کی جو باتیں ہیں اس کا ہم یقین کریں جو اللہ نے بتائی ہیں۔ 22، اور یہ فیصلہ چکا دیا جائے گا کہ شیطان کہے گا، حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے جو وعدے تم سے کیے ہیں وہ سب سچے تھے، اور میں نے جتنے وعدے کیے ہیں ان میں سے کوئی بھی پورا نہ کیا، اور میرا تم پر کوئی زور تو تھا نہیں، میں نے اس کے سوا کچھ نہیں کیا کہ اپنے راستے کو تمہیں دعوت دی اور تم نے میری دعوت پہ لبیک کہہ دیا، اب تم مجھے ملامت نہ کرو، اب اپنے آپ ہی کو ملامت کرو، یہاں نہ میں تمہاری فریاد رسی کر سکتا ہوں نہ تم میری، اس سے پہلے جو تم مجھ سے خدائی میں شریک بنا کے رکھا تھا، میں اس سے بری زماں ہوں، ایسے ظالموں کے لیے تو دردناک سزا یقینی ہے۔ اب یہ شیطان کا خطبہ ہے، خطبۃ الشیطان جو ہے نا یہ والا، آیا 22 میں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں فیوچر دکھا رہے ہیں، اور فیوچر میں جب قیامت کا دن ہوگا تو یہ شیطان کھڑا ہو کے یہ خطبہ دے گا اور یہ بتائے گا، اور اس وقت کہے گا کہ دیکھو جو اللہ نے تم سے وعدے کیے تھے پورے ہو گئے جتنے وعدے کیے تھے، اور پھر آگے سے بڑے آرام سے کہہ رہا ہے کہ بھائی میرا تم پہ کوئی زور تھوڑی دیتا تھا، مجھے تو کوئی پاور نہیں اللہ نے تمہارے اوپر دی تھی، تم تو اپنی خود تھے، میں نے تمہیں ایک بات بتائی تو میری بات کے پیچھے لگ گئے، تو بات تو تمہیں جیسے اللہ تعالیٰ بھی ہمیں بات بتا رہے ہیں نا، تم اللہ تعالیٰ کی بات کے پیچھے لگتے تو اللہ تعالیٰ کی بات کے پیچھے لگنے، وہ سمپل ریزن دے رہا ہے کہ تم نے میری دعوت پہ لبیک کہہ دیا، جو میں نے تمہیں بات کہی تم نے کر دیا، میں تمہیں اب زبردستی تھوڑی کوئی کام کروایا، وہ تو تم نے خود اپنی مرضی سے کیا ہے، اور پھر خود بری و ذمہ ہو جائے گا کہ میں ایسے ظالموں کی دردناک سزا یقینی ہے، اور باقاعدہ کہہ رہا ہے کہ جو تم لوگوں نے حرکتیں کی ہیں نا اب تمہیں سزا ملنی ضروری ہے۔ اچھا جی، 23، بخلاف اس کے جو لوگ دنیا میں ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں اور ایسے باغوں میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہاں وہ اپنے رب کے اذن سے ہمیشہ رہیں گے اور وہاں اس کا استقبال سلامتی کی مبارکباد سے ہوگا۔ 24، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے کلمہ طیبہ کو کس چیز سے مثال دی ہے؟ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک اچھی ذات کا درخت جس کی جڑ زمین میں گہری جمی ہوتی ہے اور شاخیں آسمان تک پہنچی ہوتی ہیں، ہر آن وہ اپنے رب کے حکم سے اپنے پھل دے رہا ہے۔ یہ مثالیں اللہ اس لیے دیتا ہے کہ لوگ ان سے سبق لیں۔ اب ایک ہے کلمہ طیبہ اور ایک ہے کلمہ خبیثہ، دو مثالیں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں۔ تو کلمہ طیبہ کہا ہے کہ جو یعنی کہ ایمان پر قائم ہے، جو ہمارا کلمہ ہے نا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو انہوں نے کہا جو ایمان پر قائم ہوتا ہے اس کی مثال اللہ تعالیٰ نے کیسے دی؟ ایسی ہے کہ ایک اچھی نسل کا درخت ہو اور اس کی بہت گہری جڑیں ہوں جو اندر تک ہوں، اور اس کی شاخیں کیسی ہوں جیسے آسمان تک پہنچ رہی ہیں۔ دیکھیں ہمارا ایمان کیسا، اتنا مضبوط کہ دل کے اندر پوری جڑوں تک گہرا ہماری ٹینگل کیا اس نے، ہمیں گراؤنڈڈ رکھا ہوا ہے عاجزی کے ساتھ۔ اور پھر جب ہم ذکر کریں گے اللہ تعالیٰ کا تو کیسا ذکر کریں گے کہ وہ ذکر جو ہے وہ ہمیں اوپر آسمانوں تک لے جائے گا۔
इस तरह का ज़िक्र अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि वो इस तरह का होगा। तो इसकी मिसालें अल्लाह ताला ने और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जैसी वो ज़मीन होगी, तो वैसा ही वो होगा। तो वो ज़मीन जो थी जितनी सॉफ्ट होती है, आप खुद सोचें जज़ाकल्लाह। जितनी ज़मीन सॉफ्ट होती है ना देखिए उतना ही वो ज़रख़ेज़ होती है, ठीक है? सख्त ज़मीन के ऊपर कैसे फल निकलते हैं? कोई चीज़ ग्रो करती है? नहीं करती ना, नरम दिल के ऊपर करती है। जब हमें कोई दुःख हुआ होता है, हमें कोई रंज होती है, हमें कोई परेशानी होती है, कोई सदमा लगा होता है, हमारा दिल नरम हो जाता है, ऐसे वाक़यात पे। नर्म होता है तो नर्म दिल के अंदर से फिर अच्छी-अच्छी चीज़ें भी निकलती हैं वरना तो जितना दिल हमारा नर्म होगा, जितना सॉफ्ट होगा, जितना अल्लाह से लगा होगा, उतना ही वो ईमान हमारे अंदर ऐसे जड़ मज़बूत कर जाएगा कि फिर हमें नहीं फ़र्क पड़ेगा कि कोई हमारे बारे में क्या सोचता है। आपको नहीं फ़र्क पड़ता, मुझे जितनी मर्ज़ी बातें बना लें, सो व्हाट? शुरू-शुरू में आप नमाज़ पढ़ते हैं, आपको ऑड लगता है मैं यहाँ पर इस साइड पे नमाज़ पढ़ रही हूँ, सब मुझे देख रहे हैं। स्लोली एंड स्टेडीली आप उससे ओवरकम कर जाते हैं, हाँ, मैं नमाज़ पढ़ रही हूँ, मुझे पढ़नी है, कोई देख रहा है, कोई देखे। ठीक है? तो इस तरह आपको फिर फ़र्क नहीं पड़ता और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि आसमान तक जो है वो जाती हैं उसकी शाखें और ये भी होता है ना कि जब एक नेक काम करते हैं तो उसकी 70 ये भी होता है ना, उसके सवाब भी बढ़ते हैं और फिर ये एक एक अच्छी बात आगे-आगे भी निकलेगी। जैसे अगर मैं आपको बताऊँगी, आप उससे आगे बताएँगे, आप उससे आगे बताएँगे, तो वो शाखें और सवाब आसमान तक चले जाएँगे, उस अच्छी बात को आप मूव फॉरवर्ड करेंगे। और फिर क्या कहा, वो क्या करता है, हर हुक्म से अपने फल दे रहा है। कि यूज़फुल होता है ना, अच्छा दरख़्त कैसा होता है? यूज़फुल होता है, फल देता है, फ्रूट देता है, लोगों को अच्छी बात बताता है, अच्छी बात की तरफ लेके आता है ना, तो यूज़फुल होती है, ऐसी कंपनी यूज़फुल है, ऐसा कलाम यूज़फुल है, अल्लाह नेक काम यूज़फुल हैं कि वो आगे फल देते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं। एक हम रमज़ान में एक चीज़ मल्टीप्लाई बाय 70 हो जाती है ना, तो हम चाहते हैं वो नेकियाँ करें, हमारी बढ़े, मल्टीप्लाई हो जाए। तो ये मिसाल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दी ईमान वालों की और ऑपोज़िट कंट्रास्ट क्या है? कलमा ख़बीसा की मिसाल एक बदज़ात दरख़्त की सी है, जो ज़मीन की सतह से उखाड़ फेंका जाता है। उसके लिए कोई इस्तेहकाम नहीं है। यानी कि वो बड़ा ही नाइव होता है, उसका ईमान ऐसा होता है कि ज़रा किसी ने कुछ कह नहीं दिया, उसके दिल को चोट लग गई। ज़रा-सी बात जो होती है ना, वो ज़मीन की सतह से उखाड़ के फेंक दिया जाता है, उसके लिए कोई इस्तेहकाम नहीं, कुछ ईमान उसके दिल में नहीं है। किसी ने कुछ कहा तो ये निकल लिया। अच्छा चलो फिर मैं तो इंतज़ार में ही बैठी थी। कई दफ़ा होता है कि हम जो दुपट्टे ले रहे हैं या हिजाब कर रहे होते हैं, तो कई दफ़ा शादी होती है, कहती शादी भी तो मत करो। वो ऐसे करती करती रहती हो तो कर लो, छोड़ दो शादी भी ना करो। आप पाकिस्तान आई हो, वहाँ किया करो, अपने कनाडा पाकिस्तान ना करो। तो फिर क्या होता है, जिसका ईमान ऊपर ही होता है, वो तो बस इंतज़ार में होता है, अच्छा चलो ठीक है फिर उतार ही देती हूँ, तो वही उतार दिया, राइट? तो इस तरह ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा है कि ये इस तरह के काम फिर उनके होते हैं। ईमान लाने वालों को अल्लाह एक कुव्वत साबित की बुनियाद पर दुनिया और आखिरत दोनों में सबात अता करता है और ज़ालिमों को अल्लाह भटका देता है। अल्लाह को इख्तियार है, वो जो चाहे करे। फिर हर चीज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से है। जितना हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे भरोसा रखेंगे, इंशाअल्लाह उतना ही हमारा ईमान मज़बूत होगा। और क्या है ईमान वालों के लिए इंशाअल्लाह ताला ये सब हम इसमें शामिल हों, आमीन सुम्मा आमीन कि एक कौल साबित की बुनियाद पर दुनिया और आखिरत दोनों में साबित कदम रहता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इस बात की तौफ़ीक दे कि हम सब साबित कदम हो जाएँ और कलमाए तैयबा का फॉलोवर हो जाएँ और ईमान हमारे दिलों में मज़बूती से घर कर जाए। आमीन। 28 तुमने देखा उन लोगों को जिन्होंने अल्लाह की नेमत पाई, उसे कुफ़रान नेमत से बदल डाला और अपने साथ अपनी कौम को भी हलाकत घर में झोंक दिया। यही जहन्नम जिसमें वो झुलसे जाएँगे और बदतरीन जाए करार है। और अल्लाह के कुछ हमसद तजवीज़ के लिए किए गए ताकि वो उन्हें अल्लाह के रास्ते से भटका दें। इनसे कहो अच्छा मज़ा लो, आखिरकार तुम्हें पलट के जाना वहीं है। ए नबी जो मेरे मेरे जो बंदे ईमान लाते हैं उनसे कह दो कि नमाज़ कायम करें और जो कुछ हमने उन्हें दिया है उसमें खुले और छुपे राह खैर में खर्च करें कबल इसके कि वो दिन आए जिसमें ना खरीदो फरोख्त होगी ना दोस्त नवाजी हो सकेगी। तो फिर से हुक्म आ गया नमाज का और खर्च का। तो प्लीज़ हर सदका अब ज़्यादा से ज़्यादा करें। रमज़ान भी आ रहा है तो उसमें भी सदकात जो हैं वो ज़्यादा किए जाएँ और फिर क्या है कि सदकात से गुनाह भी जड़ते हैं। एवरीडे करें और जितना आप अल्लाह की राह में दे सकते हैं ज़रूर खर्च करें। 32 अल्लाह वही है जिसने ज़मीन और आसमानों को पैदा किया और आसमान से पानी बरसाया, फिर उसके ज़रिए तुम्हें रिज़्क रसानी के लिए तरह-तरह के फल पैदा किए, जिसने कश्ती को तुम्हारे लिए मुसख्खर करके समंदर में उसके हुक्म से चले और दरियाओं को तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया। तो अब सोचने की बात है कि कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कश्तियाँ, दरिया और ये सब चीज़ें जो हैं हमारे पे मुसख्खर कर दी हैं कि हम इनको इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना हमारे काबू में तो एक मक्खी ना आए। एक मक्खी को कहें चलो ज़रा हमारे हिसाब से चलती है वो? लेकिन जिन चीज़ों को अल्लाह ने हमारे लिए मुसख्खर कर दिया, जो जानवर हमें दे दिए, वो कहना मानते हैं हमारे। घोड़ा इतना बड़ा है, हमें ओबे करता है, ठीक है? उसको हम करा सकते हैं, वरना तो हमारी हैसियत तो ऐसी है। जिसने सूरज और चाँद को तुम्हारे लिए मुसख्खर करके लगातार चला रहे हैं और रात और दिन को तुम्हारे लिए मुसख्खर किया, जिसने वो सब कुछ तुम्हें दिया जो तुमने माँगा। अगर तुम अल्लाह की नेमतों का शुमार करना चाहो तो नहीं कर सकते। हकीकत ये है कि हकीकत ये है कि इंसान बड़ा ही बेइंसाफ और नाशुक्रा है। याद करो वो वक़्त जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी कि परवरदिगार इस शहर को अमन का शहर बना दे और मुझे और मेरी औलाद को बुत परस्ती से बचा। परवरदिगार इन बुतों ने बहुतों को गुमराही में डाल दिया है। मुमकिन है कि मेरी औलाद को भी गुमराह कर देंगे। लिहाज़ा उनमें से जो मेरे तरीके पे चले वो मेरा है और जो मेरे खिलाफ फिर तरीके
طریقہ اختیار کرے تو یقیناً تو درگزر کرنے والا مہربان ہے۔ تو یہ کعبہ کی دیواریں اٹھاتے ہوئے جیسے پہلے ہم نے سورہ بقرہ میں پڑھا تھا نا تو تبھی یہ وہ سیم ہی دعا ہے، تھوڑی سی ڈفرنٹ ہے، ربی جہاز البلد یمن، کہ یہ اس گھر کو امن کا شہر بنا دے، اور اولاد کے لیے بھی انہوں نے دعا کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نا، پروردگار میں نے ایک بے آب و گیا وادی میں اپنی اولاد کو ایک حصے کو تیرے محترم گھر کے پاس لا بسایا، پروردگار یہ میں نے اس لیے کیا کہ یہاں لوگ نماز قائم کرے، لہٰذا تو لوگوں کے دلوں کو اس کا مشتاق بنا دے اور انہیں کھانے کو پھل دے، شاید کہ یہ شکر گزار بنے۔ تو پھر وہی ذکر کیا کہ میں اپنے جان کا ٹکڑا جو ہے یہاں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، بلکہ حضرت حاجرہ نے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب جانے لگے حضرت ابراہیم تو انہیں کہا کہ آپ جا رہے ہیں؟ تو وہ حضرت ابراہیم نے دیکھا ان کی طرف تو خاموش رہے، تو کہنے لگے آپ کو اللہ نے کہا ہے ایسا کرنے سے؟ تو آپ پھر خاموش رہے، تو کہنے لگے ٹھیک ہے پھر آپ جائیں، اگر اللہ کا حکم ہے تو پھر ہمارا جو ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ خود ہی ہمارا خیال رکھ لیں گے۔ تو بہت مشکل کام ہے کہ کیسے انہوں نے رکھا، اور پھر کس لیے انہوں نے کہا کہ اس لیے کیا کہ لوگ یہاں نماز قائم کرے، اور پھر بھی دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے، پروردگار تو جانتا ہے جو کچھ ہم چھپاتے ہیں جو کچھ ہم ظاہر کرتے ہیں، یہ بات کی، اور واقعی اللہ کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے، نہ زمین میں نہ آسمانوں۔ اب یہ کیوں کہا حضرت ابراہیم نے؟ حضرت ابراہیم نے اس لیے کہا کہ اتنے ڈرتے تھے اللہ تعالیٰ سے، اتنے ڈرتے تھے، یہ نشانی کے لیے میں نے کہا بتاؤ ضرور ذکر کر دوں کہ یہ انہوں نے اس لیے کہا کہ جب وہ دور ہو رہے تھے نا تو ان کے دل میں دکھ آ رہا تھا نا، تو ایک تو ان کو پتا تھا کہ اللہ کا حکم ہے، یہ تو میں نے کرنا ہی کرنا ہے، یہ تو ان کے ذہن میں کوسچن نہیں آیا کہ میں نے نہیں کرنا، لیکن جب بیوی بچے سے سیپریٹ ہونے کا دکھ دل میں آیا نا تو ڈر گئے کہ مجھے تو دکھ ہی نہیں ہونا چاہیے، میں تو اللہ کا کہنا مان رہا ہوں، تو دکھ کیسے آ گیا دل میں؟ تو خوف زدہ ہو گئے کہ کہیں اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے کہ میں دکھی ہو رہا ہوں، تو تب کہہ رہے ہیں یا اللہ تو جانتا ہے ہم جو چھپاتے ہیں جو ہم ظاہر کرتے ہیں، واقعی تو سارا حال دل کا جانتا ہے۔ تو یہ اس کے اوپر آیا کہ سبحان اللہ کہ اس قدر ڈرتے تھے کہ اللہ کے حکم میں کہیں دل کو بھی کوئی بات نہ ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کو بری نہ لگ جائے۔ 39 شکر ہے اس خدا کا جس نے مجھے اس بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق جیسے بیٹے دیے، حقیقت یہ ہے کہ میرا رب ضرور دعا سنتا ہے، پھر فوراً شکر کی طرف آ گیا، گریٹیٹیوڈ کی طرف، جیسے ہی دکھ آیا نا تو شکر کیا، تو لیسن کیا ہے؟ دکھ آئے تو جو نعمتیں ہیں ان پہ شکر کرے، فوراً شکر کیا کہ اللہ تیرا شکر ہے اس بڑھاپے میں مجھے اسماعیل دیا، مجھے اسحاق دیا، مجھے بیٹے دیے، تو دعا سنتا ہے، اگر میرے پاس ہوتے ہی نہ بیٹے اولاد ہی نہ ہوتی تو میں کیا کر لیتا، فوراً شکر گزارا، تو اب اس اولاد کے لیے میں یوں تھوڑا سا دکھی ہو رہا ہوں۔ اور پھر کتنی خوبصورت دعائیں جب نمازیں پڑھتے ہیں، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، حضرت ابراہیم کی دعائیں تھیں نا اس میں، اے پروردگار مجھے نماز قائم کرنے والا بنا، میری اولاد میں سے بھی ایسے لوگ اٹھا جو یہ کام کریں، پروردگار میری دعا قبول کر، پروردگار مجھے اور میرے والدین کو اور سب ایمان والوں کو اس دن معاف کر دیجیے جس دن حساب قائم ہوگا، آمین ثم آمین۔ 42 اب یہ ظالم لوگ جو کچھ کر رہے ہیں اللہ کو تم اس سے غافل نہ سمجھو، اللہ تو اس سے ٹال رہا ہے اس دن کے لیے جب حال یہ ہوگا کہ آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، یعنی کیسے ان کی سچویشن دکھائی ہے، پھٹی کی پھٹی، یعنی کہ جب ان کو بالکل دیکھ لیں گے نا تو پھر جیسے انسان ایک دم سے او مائی گاڈ ہیز ریئلی ہیپنڈ، تو وہ بتائیے، اور سر پھاڑا اٹھائے بھاگے جا رہے ہیں، نظریں اوپر جمی ہیں اور دل اڑے جا رہے ہیں، اب یہ ان کی حالت بتائی جا رہی ہے، اے محمد 44 اے محمد اس دن سے تم انہیں ڈراؤ جبکہ عذاب انہیں آ لے گا، اس وقت یہ ظالم کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں تھوڑی سی مہلت دے دے، ہم تیری دعوت کو لبیک کہیں گے اور اصولوں کی پیروی کریں گے، مگر انہیں صاف جواب دے دیا جائے گا کہ تم وہی لوگ نہیں ہو جو اس سے پہلے قسمیں کھا کے کہتے تھے کہ ہم پہ تو کبھی زوال ہی نہیں آنا۔ تو اب یہ دیکھیں نبی پاک کو کیا حکم دیا کہ تھوڑا انہیں ڈراؤ عذاب سے، حالانکہ تم ان قوموں کی بستیوں میں رہ بس چکے تھے جنہوں نے اپنے اوپر آپ ظلم کیا تھا اور دیکھ چکے تھے کہ ہم نے ان سے کیا سلوک کیا، اور ان کی مثالیں دے دے کے ہم تمہیں سمجھا بھی چکے تھے، انہوں نے اپنی ساری ہی چالیں چل دیکھی، مگر ان کی ہر چال کا توڑ اللہ کے پاس تھا، اگرچہ ان کی چالیں ایسی غضب کی تھیں کہ پہاڑ ان سے ٹل جائیں، کہ کہا کہ یہ پھر وہی وقت مکرہم وعند اللہ مکرہم کی ایک ان کی پلاننگ ہے، ایک اللہ کی پلاننگ ہے، جتنی بھی پلاننگ کرتے رہیں گے اسلام کے اگینسٹ، پلاننگ جو اللہ نے کی ہے وہی ہوگی۔ تو جب مسلمانوں کو ہمیں کتنا سکون آتا ہے نا یہ بات کہ پلاننگ جو اللہ کی ہے بس وہی ہے، ہم کیوں اتنے پریشان ہوتے رہتے ہیں ہر بات پہ؟ جب 47 بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم ہرگز یہ گمان نہ کرو کہ اللہ کبھی اپنے رسولوں کے دیے ہوئے وعدوں کے خلاف کرے گا، اللہ زبردست ہے اور انتقام لینے والا ہے، ڈراؤ انہیں اس دن سے جبکہ زمین اور آسمان بدل کے کچھ کر دیے جائیں گے اور سب کے سب اللہ واحد و قہار کے سامنے بے نقاب حاضر ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی صفت والے ورڈز یوز کرتے ہیں نا جب کوئی بات کہتے ہیں، تو یہاں کہا ہے واحد القہار، سختی کا ورڈ یوز کر لیا کہ ڈرو پھر تم اس سے، اس دن سے ڈراؤ انہیں کہ زمین آسمان سب بدل جائیں گے، ہوش کرو،
سب بے نقاب ہو جائیں گے، ڈانٹ پڑی ہے تھوڑی-سی۔ 49 اس روز تم مجرموں کو دیکھو کہ زنجیروں میں ہاتھ پاؤں جکڑے ہوں گے، تارکول کے لباس پہنے ہوں گے اور آگ کے شعلے ان کے چہروں پہ چھائے ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ نیچے سے آگ چہروں تک آئے گی، تو جب اس کی ایکسپلینیشن پڑھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اپنے چہرے سے بھی برے ایکسپریشنز نہیں بنائے لوگوں کے لیے۔ 51 یہ اس لیے ہوگا کہ اللہ ہر متنفس کو اس کے کیے کا بدلہ دے گا، اللہ کو حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگتی۔ یہ ایک پیغام ہے سب انسانوں کے لیے، اور یہ بھیجا گیا ہے اس لیے کہ ان کو اس کے ذریعے سے خبردار کیا جائے اور وہ جان لے کہ حقیقت میں خدا بس ایک ہی ہے، اور جو عقل رکھتے ہیں وہ ہوش میں آ جائیں گے۔ تو یہاں پر ہماری سورہ ابراہیم ختم ہوتی ہے، اور سورہ ابراہیم میں سے ہم نے کیا لیسنز لرن کیے؟ اللہ پہ توکل، گریٹیٹیوڈ سیکھا ہم نے۔ سب سے پہلا تو ہم نے پہلی آیت میں پڑھ لیا تھا کہ قرآن جو ہے وہ ایک روشنی ہے جو ہمیں تاریکی سے روشنی میں لاتا ہے، تو قرآن سے جڑے رہنا ہم نے سیکھا، ٹھیک ہے؟ پھر آیا 3 میں آیا کہ گمراہ لوگ جو ہوتے ہیں دنیا کی زندگی کو کیا کرتے ہیں؟ آخرت پہ ترجیح دیتے ہیں۔ یہ آیا 3 میں آیا تھا کہ دنیا کی زندگی کو امپورٹنس دے رہے ہیں، آخرت کو نہیں دے رہے۔ پھر صبر اور شکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں تھیں۔ کلمہ خبیثہ اس سے اپوزٹ ہم نے سیکھا کہ وہ ذرا سی بات ہوئی نہیں کہ بس وہ اس کا ایمان اکھڑ گیا اور فارغ ہو گیا، جو نیک کام کر رہا تھا وہ بھی چھوڑ ہی دیا۔ کیا ہم نے سیکھا؟ ہم نے یہ سیکھا کہ جو ہے شکر گزاری نعمت ہے، کہ کیسی نعمت ہے کہ کریں گے تو اور ملے گا۔ اچھا، پھر اس میں کفر سے پھر ہم نے کیا دیکھا کہ جو غلط لوگ ہیں فالوورز کے انجام دیکھے، اچھے لوگوں کا اچھا انجام دیکھا، برے لوگوں کا برا دیکھا۔ پھر ہم نے اس میں شیطان کا خطبہ پڑھا آیا 22 میں، ٹھیک ہے، کہ اس دن کیسے وہ ہم سے فارغ ہی ہو جائے گا، کہے گا کہ میں نے تو نہیں کچھ زبردستی کی تھی، میں ذرا ایک رستہ دکھایا تھا، تم اس رستے پہ چل پڑے، تو تمہارے پاس دوسرا رستہ بھی تھا اس میں چل پڑتے۔ دیٹس ناٹ آن می، ٹھیک ہے۔ اور کلمہ طیبہ اور خبیثہ ہم نے سیکھا، کفران نعمت ہم نے نہیں کرنا، اور پھر ایمان والوں کے لیے حکم کا آیا 31 میں کہ وہ کیا کریں؟ نماز قائم کریں، اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں کھلے اور چھپے خرچ کریں۔ اب ہم اپنا نیکسٹ سورہ کے اوپر آ جاتے ہیں، اور وہ ہماری سورۃ الحجر، اور پہلی آیا ہم اس کی پڑھ لیتے ہیں۔ ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين اچھا جی، تو یہ وہی پہلی آیت میں الف لام را آیا، اور الف لام را کے بعد پھر وہی بات آ گئی کہ قرآن پاک کی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہمیں بتاتے ہیں نا کہ ہمیشہ ہم نے دیکھا کہ ایک ہم نے اوتھینٹک ایک ایک ڈفرینٹ بات ہر دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بتاتے ہیں قرآن کے بارے میں جو آتی ہے، اور اس دفعہ کیا بتائی کہ یہ جو آیات ہیں یہ کیا ہیں؟ کتاب الہی کی ہیں۔ ایک تو کتاب کا ورڈ آیا، اور دوسرا کیا ورڈ آیا؟ قرآن مبین کی، یہ قرآن مبین کی آیات ہے۔ تو تھوڑا سا جو ہے ہم سورہ ہجر کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ یہ جو ہے ایک علاقے کا نام ہے، اور اس کو جیسے وہ راکی ٹریل کہتے ہیں نا، یہ وہ ہے یہاں پر جو تھے نا سمود کے لوگ جو تھے نا وہ اس جگہ پہ رہتے تھے، قوم سمود کے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں اس کا سٹائل کیا ہے؟ اس میں کفار کو وارننگ دی جا رہی ہے، انذار ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے اس میں تسلی دی جائے گی۔ اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ نافرمان لوگ جو ہیں ان کا کیا انجام ہوگا۔ یہ 11 to 12 اس کا زمانہ نزول 11 to 12 نبوی میں ہے، اور کچھ 4-5 نبوی کی بھی اس میں کچھ آیتیں ہیں جس میں جو 4-5 نبوی پہ میں بھی نازل ہوئیں۔ جو چھوٹے سب ٹاپکس ہیں وہ یہ ہے کہ قرآن محفوظ ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر رہا ہے۔ اس میں پھر اللہ تعالیٰ کی جو افاقی اور وحدانیت کی باتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی افاقی باتیں ہوتی ہیں جو یونیورس کی باتیں ہیں وہ کی جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پتہ چلے گی۔ اس میں ہمیں دوبارہ آدم اور ابلیس کا قصہ ملے گا ایک اور سٹائل سے، اور پھر یہ کہ چھوٹی چھوٹی جو ہے نا مختلف دوسری قوموں کا ذکر ہے تھوڑا سا، اور اس کا جو سٹائل ہے وہ ایسے سے ٹگ آف وار کا ہے، کھینچا تانی ہو رہی ہے، خیر اور شر کے بیچ میں کھینچا تانی ہو رہی ہے، ایک دوسرے کو کھینچ رہے ہیں۔ پچھلی صورت سے اس کا کیا تعلق ہے کہ وہ بھی ہذا بلد الناس پہ ختم ہوئی تھی کہ قرآن کو نازل کرنے کا کیا مقصد تھا، اور یہ بھی قرآن سے شروع ہوئی۔ پچھلی صورت میں ہم نے پڑھا تھا کہ عقل والے ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور صبر اور شکر کا ہم نے وہاں پڑھا تھا کہ توحید پہ پہنچنے کا رستہ کیا ہے؟ صبر اور شکر، اور اینڈ وہ ہوئی تھی کہ عقل والوں کے لیے نصیحت ہے، اور یہاں پر جو ہے وہ کیا ہے کہ جو لوگ بھی نصیحت حاصل کریں گے وہ خوش رہیں گے، اور جو نہیں حاصل کریں گے وہ بہت بہت پچھتائیں گے۔ تو اس کا ذکر ہمیں صورت میں ملے گا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اب یہ ہمارا یہ پارہ مکمل ہوتا ہے، چلیں پھر دعا کرتے ہیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔